الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کا سلسلہ ذہنی آزمائش سیزن 5 لے کر آج پھر حاضر ہیں. آج بڑا ہی دلچسپ مقابلہ ہے، بہت پیاری ہماری مجالس آج ہمارے ساتھ شامل ہوں گی. کچھ ان مجالس کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے اور انشاءاللہ عزوجل ان سے سوال و جواب کا سلسلہ بھی ہوگا. ہمارے ساتھ انشاءاللہ خصوصی اسلامی بھائیوں کے ساتھ ساتھ مدنی قافلہ مجلس، ماشاءاللہ دونوں ہی مجلسیں بڑی پیاری ہیں، تو دونوں مجلس کے اسلامی بھائیوں سے آئیے اور اپنی اپنی جگہ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے. صلوا علی الحبیب. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ مجالس بھی موجود ہیں، آئیے پہلے ان سے تعارف لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ سلسلے کو آگے لے کر چلتے ہیں. مجلس سے مدنی قافلہ کے اسلام سے گزارش ہے، اپنا اپنا نام بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد ساقی حسین عطاری. ماشاءاللہ، جی ذرا زور سے کہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد عثمان عطاری. محمد عثمان عطاری، جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد طارق عطاری. محمد طارق عطاری، جی جناب یہاں سے نام بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد عمیر عطاری. محمد عمیر عطاری ہیں، ان کے ساتھ چونکہ یہ اشاروں کی زبان میں ہمیں جواب دیں گے یا ہم ان سے سوال کریں گے، تو ایک ٹرانسلیٹر کے طور پر ان کے مترجم کہہ لیں یا ان کے اشارے سمجھ کر ہم تک جواب پہنچانے کے لیے آپ کا نام بھی بتا دیجیے حضور. غلام شبیر عطاری، جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جی. ارشد علی عطاری. ارشد علی عطاری، ماشاءاللہ مدنی بھی ہیں آپ، ماشاءاللہ. جی ایک اور اسلامی بھائی ہمارے ساتھ ہیں. رفیق احمد عطاری. رفیق احمد عطاری، خصوصی اسلامی بھائی جو کسی وجہ سے کسی معذوری کا شکار ہوتے ہیں، لیکن الحمدللہ ان خصوصی اسلامی بھائیوں کو دعوت اسلامی میں خصوصی حیثیت دی جاتی ہے. آج ان کو ہم اس مقابلے میں اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں. ہمارے ساتھ محسن بھائی بھی ہیں. محسن بھائی، آج کچھ اچھی اچھی نیتیں بھی، اگر ہمارے سلسلے سے پہلے ہمارے بہت بڑی تعداد میں یہاں بھی اسلام بھائی موجود ہیں، سنا ہے آپ نے باہر بھی انتظام رکھا ہوا ہے، تو وہ انشاءاللہ اسلام پہ وہاں بھی ہوں گے، تو کچھ اچھی اچھی نیتیں کروا دیں اور پھر انشاءاللہ ہم سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں. حدیث پاک میں ہے، نیت المؤمنی خیر من عملی، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. لہذا اس ذہنی آزمائش سلسلے کے حوالے سے کچھ نیتیں ہم کر لیتے ہیں. نیت اللہ. دل کے ارادے کو کہتے ہیں. دل میں اگر ارادہ ہو تو زبان سے انشاءاللہ کے ذریعے یہاں موجود اسلامی بھائی اور چینل پر دیکھنے والے ناظرین اپنی نیت کا اظہار کریں. رضا الہی عزوجل کے لیے اور حصول ثواب کی خاطر سلسلہ دیکھوں گا، علم دین کی برکت حاصل کروں گا، جو معلومات یہاں فراہم کی جائے گی ان میں سے اہم نکات کو اپنے پاس لکھ لوں گا، ان مدنی پھولوں پر عمل کروں گا اور انشاءاللہ دوسروں تک پہنچاؤں گا. اب انشاءاللہ ان اچھی اچھی نیتوں کی برکت سے ہمارا یہ سلسلہ دیکھنا انشاءاللہ عزوجل کار ثواب ہو جائے گا. ماشاءاللہ آپ کی یہ نیتیں بھی اشاروں میں یہ انہیں سمجھا رہے تھے. ماشاءاللہ بڑا ہی انوکھا سلسلہ ہے میرے ناظرین. واقعی ہمارے لیے بھی یہ پہلا تجربہ ہے کہ سوالن جواباً ان اسلامی بھائیوں سے سوال کرنا ہے اور انہوں نے جواب بھی دینا ہے. میں نے کل پوچھ رہا تھا ان سے کہ آپ کی تیاری کیسی ہے. سب سے پہلے یہ بتائیں غلام شبیر بھائی کہ آپ کے اسلامی بھائیوں کو، کیونکہ ایک اسلام بھائی کے پیر میں بھی معاملہ ہے، تو کیا ہم آپ کے لیے کرسی کا انتظام کر دیں سب کے لیے؟ کیا فرماتے ہیں آپ؟ جی فرحان بھائی، آپ کے لیے کھڑا رہنا آسان ہوگا یا کرسی منگوا لیں آپ کے لیے؟ نہیں صحیح ہے، بالکل آپ ترکیب بنا لیں گے. آپ کیا فرماتے ہیں؟
جی اس کی حاجت نہیں ہے. حاجت نہیں ہے ماشاءاللہ. تو حوصلے بھائی بڑے بلند ہیں. آئیے کچھ تاثرات لیتے ہیں. ہمارے اسلامی بھائی ہمارے سلسلے کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ الحمدللہ عزوجل ہمارے اس سلسلے کا آج پانچواں دن ہے, پانچواں مقابلہ ہے. آج تو ڈھیر سارے تاثرات یہاں پر آئے ہوئے, تقریباً پانچ صفحات بھرے ہیں. میں اس میں سے انشاءاللہ چند آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک اسلامی بھائی بمبئی سے کہتے ہیں, سلسلہ ذہنی آزمائش بہت پیارا ہوتا ہے, ہمارے تمام گھر والے بڑے شوق سے اسے دیکھتے ہیں. ایک اسلامی بھائی کہتے ہیں, ذہنی آزمائش سلسلہ مدینہ مدینہ ہے. ایک اسلامی بھائی کا اس طرح کا بیان ہے, عبد الحبیب بھائی کے مدنی پھول بہت زبردست ہوتے ہیں, میں نیت کرتا ہوں انشاءاللہ اپنے بیٹے کو مبلغ دعوت اسلامی اور عالم بناؤں گا. اسی طرح ڈیرہ اللہ یار سے ایک اسلامی بھائی نے کہا کہ سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا ہے, بہت معلوماتی ہے, جتنی تعریف اس سلسلے کی جائے کم ہے. ایک اسلامی بھائی کہتے ہیں, ماشاءاللہ یہ سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا ہے, ہمارے گھر والے بڑی شوق سے دیکھتے ہیں, اور میں نے اس سلسلے کو دیکھ کر 3 دن مدنی قافلے میں سفر کی نیت کی ہے. ماشاءاللہ. اسی طرح ایک اسلامی بھائی لکھتے ہیں کہ الحمدللہ یہ سلسلہ میری جان ہے اور میں اس کی برکت سے بہت کچھ سیکھتا ہوں, اور سلسلے میں جو سوال پوچھے جاتے ہیں وہ سوال اور جواب میں لکھ لیتا ہوں. ماشاءاللہ. تو دیگر ناظرین بھی نیت کر لیں ان مدنی نکات کو لکھنے کے لیے. یہ بڑی اچھی باتیں آ رہی ہیں کہ ہم قافلے میں سفر کی نیت کر رہے ہیں, یہ بڑی اچھی نیتیں آ رہی ہیں کہ ہم اس سلسلے کو لکھ رہے ہیں, پھر مبلغ بننے کی نیتیں. تو یہ وہ نیتیں جو ہمیں بھی انکریج کرتی ہیں, حوصلہ دیتی ہیں کہ ہمارے ناظرین ہمارے ساتھ علم دین سیکھنے میں اور پھر دوسروں کو پہنچانے میں کوشاں ہیں. مزید کچھ فرمائیں گے آپ؟ ایک اسلامی بھائی نے بڑا ہی پیارا اپنا بیان دیا ہے کہ الحمدللہ یہ ذہنی آزمائش سلسلہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے, میں روزانہ اسے دیکھتا ہوں. میں جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے دوسرے چینل دیکھنا میں نے چھوڑ دیے ہیں. الحمدللہ عزوجل روزانہ اس سلسلے کو میں بغور ملاحظہ کر رہا ہوں. یہ بڑی اچھی بات ہے, لیکن یہاں میں ان ناظرین سے عرض کروں گا جو صرف اس سلسلے کو دیکھتے وقت دوسرے چینل چھوڑ رہے ہیں, گناہوں بھرے چینل. ہم یہ سلسلہ یقیناً اس لیے بھی لے کر آئے ہیں کہ گناہوں بھرے چینل چھوڑے جائیں, مدنی چینل پر آپ آ جائیں, لیکن کنٹینیو کریں مدنی چینل کو دیکھنا, کیونکہ یہ سلسلہ ختم ہوتا ہے اس کے بعد دوسرے پیارے پیارے سلسلے علم دین سے بھرپور سلسلے آتے ہیں. اسلامی بھائی نے اسی طرح عرب شریف سے ایک اپنا بیان دیا ہے, الحمدللہ عزوجل ہم بڑے شوق سے یہ سلسلہ دیکھتے ہیں, اور سلسلے کے بعد ہم آپس میں ایک دوسرے سے سوالات کرتے ہیں تاکہ ہمارے علم میں مزید مضبوطی آئے. چلیں ماشاءاللہ, ذہنی آزمائش گھروں میں بھی شروع ہو گیا ہے. مدری چینل کے ناظرین, آپ بھی دنیا میں جہاں کہیں ہیں اپنے گھر میں آپ بھی کچھ تقسیم کر لیجئے. آج ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ خصوصی اسلامی بھائی بھی یہاں آئے ہوئے ہیں, اور یقیناً خصوصی اسلامی بھائیوں کے چاہنے والے بھی ہوں گے. دائیں طرف والے اسلامی بھائی ہماری مجلس مدنی قافلہ والوں کے ساتھ ہو جائیں, بڑی پیاری ہماری مجلس ہے. اور اس طرف والے اسلامی بھائی جو ہیں وہ ہمارے خصوصی اسلامی بھائی کے ساتھ ہو جائیں, ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ ہر صحیح جواب پر اللہ کے ذکر کی نیت سے با آواز بلند کیا کہیں گے؟ انشاءاللہ سبحان اللہ کہیں گے. آئیے دیکھتے کل کا سلسلہ کیسا رہا اور وہ مقابلے میں کون آگے بڑھ گئے. کل کے سلسلے کا چھوٹا سا مدنی گلدستہ ریکیپ آئیے دیکھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دو نمبر ہیں, باری آپ کی ہے, اسکرین پر نمبرز باقی ہیں, بتائیے کون سا نمبر پسند کریں گے, ایک یا پانچ؟ پانچ نمبر. پانچ نمبر. جناب پانچ نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے بتائیے. سلام میں پہل کرنے والے پر کتنی رحمتیں اور جواب دینے پر کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ سلام میں پہل کرنے والے پر 90 رحمتیں اور جواب دینے والے پر 10 رحمتیں نازل. جواب بالکل درست ہے. اللہ اللہ اللہ, اب تو میں بھی کنفیوز ہو رہا ہوں یار. آخری ایک نمبر ہے, جواب صحیح دینے پر یہ ٹائی ہو جائے گا, اور اس کے بعد ہم نے یہ طے کیا تھا کہ پھر ان سے ایک ایک سوال پوچھا جائے گا. ایک ہی نمبر باقی ہے, ان سے پوچھوں گا نہیں کہ کون سا نمبر پسند کریں گے. دکھائیے ایک نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے. اللہ, جنت اور دوزخ کے کتنے دروازے ہیں؟ غور کر کے جواب دیجئے گا, آرام سے سوچئے گا, سیکنڈز موجود ہیں, کاندھوں پہ ذمہ داری بڑی ہے. 8. جنت اور دوزخ کے الگ الگ بتائیے کتنے دروازے ہیں. جنت کے 8 دروازے ہیں, ایک روایت کے مطابق دوزخ کے 19 دروازے ہیں. میرے پاس جو جواب لکھا ہے اس کے لحاظ سے جنت کے 8 دروازے ہیں. آپ کا یہاں تک جواب تو درست ہو گیا, ایک نمبر آپ کو اس کا ہم دے بھی دیں گے. اگلا آپ نے جواب دیا دوزخ کے 19 دروازے ہیں. ذرا قریب آئیے میرے.
آپ مکتبۃ المدینہ سے ہیں جی، تو دوزخ کے سات دروازے ہیں، ہمارے مکتبے کے اسلامی بھائی سے یہ غلطی ہو گئی ہے، کیونکہ جو ہمارے پاس نصاب موجود ہے اس میں یہ جواب ہے، ہم بہت زبردست آج کا مقابلہ ہوا، ایک نمبر سے مکتبۃ المدینہ والے آج پیچھے رہ گئے، یہ روایت بھی آج ٹوٹی کہ سیدھے ہاتھ والے ہی جیتتے ہیں۔ بہرحال بڑا زبردست مقابلہ تھا، اور ہم نے میں پہلے بھی کہا کہ ہم جیتنے ہارنے کے لیے نہیں بلکہ علم دین گھر گھر پہنچانے کے لیے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان مجلسوں کو سلامت رکھے، سب میرے قریب آ جائیں۔ اسکور بورڈ آخر میں دیکھ لیجئے کہ کس طرح یہ اسکور بورڈ چلا، آخری سوال پر جا کر 47 اور 48 نمبر مدرسۃ المدینہ آن لائن والے آگے بڑھ گئے۔ اب تک کے ذہنی آزمائش کا سب سے دلچسپ مقابلہ تھا، جس کا فیصلہ آخری سوال پہ ہوا۔ دیکھنا یہ ہے کہ آج کا مقابلہ جو مجلس خصوصی اسلامی بھائی اور مجلس مدنی قافلہ مجلس میں ہے وہ کیسا رہے گا۔ 10-10 سوال ہوں گے اور اس کے آپ نے دینے ہیں جوابات۔ صلو علی الحبیب۔ اچھا، اب یہاں تھوڑا سا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر سوال کے جواب میں ہمارے پاس 25 سیکنڈ ہوتے ہیں، تو اب انشاءاللہ سلسلے کا آغاز کرتے ہیں۔ کتنے خوبصورت ماحول میں، کتنی بھائی چارگی والے ماحول میں ہمارے سلسلے کا آغاز ہو رہا ہے۔ پہلا سوال ہے ہمارے مجلس مدنی قافلہ والوں سے۔ اللہ و رسول عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایذا دینے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ پارہ 22 سورہ احزاب آیت نمبر 57 میں کیا ارشاد فرماتا ہے؟ غور کیجئے، یہ کیسا سوال ہے کہ پارہ بھی ہے، سورت بھی ہے، آیت نمبر بھی بتائی گئی ہے، اب اس آیت میں کیا ارشاد ہوتا ہے یہ انہوں نے بتانا ہے۔ اللہ تعالیٰ اشارہ فرماتا ہے کہ جس نے انبیاء علیہ السلام کو ایذا دی، اللہ تعالیٰ کی ان پر لعنت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ذلت والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ آپ کو کچھ ٹھیک کرنا پڑے گا اور ٹائم ہو گیا ہے ختم۔ جواب یہ ہے، ترجمہ کنز الایمان اس آیت کا، بے شک جو ایذا دیتے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر، اللہ اور اس کے رسول کو، ان پر اللہ عز و جل کی لعنت ہے دنیا اور آخرت میں، اور اللہ عز و جل نے ان کے لیے ذلت کا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اب ظاہر ہے یہ بڑی غلطی ہے، تو ہم آپ کا اس میں جواب نہیں مان سکیں گے، آپ کو کوئی نمبر نہیں دیں گے، پہلے ہی سوال میں غلطی ہو گئی ہے، لیکن کوئی بات نہیں۔ اب تھوڑا مشکل سوال آ گیا تھا خصوصی اسلامی بھائیوں سے، پہلا سوال، بدگمانی کسے کہتے ہیں؟ سوئے زن کو بدگمانی کہتے ہیں۔ ان کا جواب یہ ہے کہ سوئے زن کو بدگمانی کہتے ہیں، جواب بالکل درست ہے۔ پہلے ہی سوال میں 2 نمبر حاصل کر لیے خصوصی اسلامی بھائیوں نے۔ مجلس مدنی قافلہ مجلس سے دوسرا سوال ہے، جسمانیت میں غیبت کی کچھ مثالیں دیں۔ اندھا کہنا، لنگڑا کہنا، بہرا کہنا، اس طرح یہ گونگا، کالا، اندھا، لنگڑا، گنجا، ٹھگنا، لمبا، کالا، یہ لوگ جو نام رکھ دیتے ہیں کسی کو، یہ جسمانیت کی غیبت کی مثالیں ہیں، جواب درست ہے۔ اللہ اللہ اللہ، بتائیے، سوال ہے ہمارے مجلس خصوصی اسلامی بھائیوں سے، جنت کیا ہے اور اللہ تعالی نے جنت کن کے لیے بنائی ہے؟ جنت ایک مقام ہے، جنت ایک مکان ہے، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے اسے بنایا ہے۔ جنت اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے لیے بنایا، جو ایک مکان ہے، جواب درست ہے۔ اللہ اللہ اللہ، اب باری ہے ہمارے مدنی قافلہ والوں سے، بتائیے، سچی توبہ ہر قسم کے گناہ کو انسان کے نامہ اعمال سے دھو ڈالتی ہے، اس بارے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی فرمان سنائیے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، سچی توبہ کرنے والا اس شخص کی طرح ہے جس کے ذمے کوئی گناہ نہیں۔ گناہوں سے توبہ کرنے والا شخص اس شخص کی طرح ہے جس کے ذمے کوئی گناہ نہ ہو، جواب درست ہے۔ عجب الذنب کسے کہتے ہیں؟ بڑا مشکل سوال ہے، شاید ہمارے ناظرین نے یہ نام بھی نہ سنا ہو۔
عجب الضم کسے کہتے ہیں؟ عجب الضم ریڑھ کی ہڈی میں ایسے باریک اجزاء جنہیں نہ تو کوئی کسی خوردبین کے ذریعے دیکھا جا سکتا ہے، نہ ہی انہیں آگ جلا سکتی ہے اور نہ ہی انہیں زمین گلا سکتی ہے۔ یہ تخمے جسم ہیں، قیامت والے دن روح کا اعادہ اسی جسم میں ہوگا، روح اسی میں لوٹ کر آئے گی۔ اتنا مشکل سوال کہتے ہیں، آپ نے لفظ با لفظ اس کا جواب دیا، پہلے یہ بتائیں کہ آپ نے یاد کیسے کیا، آپ پڑھ تو سکتے نہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، امیر اہل سنت کی نگاہ کرم سے یہی سوالات کیا درس نامی کی تکمیل میں نے جامعۃ المدینہ سے کی، یہ سوالات تو کم سے ہیں، پوری درس نامی مجھے اساتذہ کی شفقتوں اور ساتھی جو اسلامی بھائی ہوتے ہیں طلبہ کی، ان کی توسل سے، ان کی معاونت سے یہ سارا ہوا۔ ماشاءاللہ، یہ سوال آپ کو کوئی پڑھ کے سناتے رہے اور آپ اسے یاد کرتے رہے، اس طرح ہوا؟ جی الحمدللہ، ماشاءاللہ میرے بیچے اسلامی بھائیوں، جذبہ ہو تو انسان سن کے بھی یاد کر سکتا ہے، جواب بالکل درست ہے۔ اچھا ماشاءاللہ، آپ مائک کو تھوڑا سا قریب کر دیجئے گا، مائک کو یہ ہاتھ نہ لگائیں تاکہ آواز میں پھر پرابلم نہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں ان کو مائک کو کس طرف ہے اور لگانے کے لیے ہاتھ لگانا پڑ رہا ہوگا، لیکن زیادہ احتیاط کریں۔ ماشاءاللہ، سوال ہے ہمارے مجلس مدنی قافلہ کے اسلامی بھائیوں سے، غسل کا ایک فرض تمام ظاہری بدن پر پانی بہانا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ تمام ظاہری بدن پانی بہانے سے مراد یہ ہے کہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کا تلوے تک تمام رونگٹے پر اچھی طرح پانی بہجے، ایک بال برابر بھی سوکھا نہ، ہر ہر رونگٹے پر اچھی طرح پانی بہجے، بال برابر بھی جگہ سوکھی نہ رہے۔ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلووں تک جسم کے ہر پرزے، ہر ہر رونگٹے پر پانی بہ جانا ضروری ہے، اور یہ بھی یاد رہے کہ جسم کی بعض جگہ ایسی ہیں کہ اگر وہ احتیاط نہ کی جائیں تو سوکھی رہ جائیں گی، اور جس کی وجہ سے غسل نہیں ہوگا۔ غسل کرتے وقت اس فرض پر عمل کرتے ہوئے ان تمام باتوں کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا، جواب ان کا درست ہے۔ جناب خصوصی اسلامی بھائیوں سے خصوصی سوال، جس طرح قرآن پاک مسلمانوں کا بچہ بچہ یاد کر لیتا ہے، کیا دیگر آسمانی کتابیں بھی اسی طرح حفظ کر لی جاتی ہیں؟ جس طرح قرآن پاک کو حفظ کیا جاتا ہے، یہ انبیاء کرام کی، جس طرح قرآن مجید مسلمانوں کا بچہ بچہ حفظ کر لیتا ہے، باقی آسمانی کتابیں اس طرح نہیں ان کا معاملہ، صرف انبیاء کرام علیہ السلام باقی جو ہیں ان کو یہ حفظ ہوتی تھیں۔ یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے، معجزہ ہے کہ مسلمانوں کے بچوں کو حرف بحرف یہ یاد ہوتی ہے۔ یہ صرف قرآن پاک کا معجزہ ہے کہ یہ بچہ بچہ اسے یاد کر لیتا ہے، باقی آسمانی کتابیں فقط انبیاء کو یاد ہوا کرتی تھیں، عوام اسے یاد نہ کر سکتی تھی، جواب بالکل درست ہے۔ تعدیل ارکان، اس کے بارے میں ہم سنتے رہتے ہیں، آج بتائیے تعدیل ارکان کسے کہتے ہیں؟ مشورہ کر کے توجہ کے ساتھ پھر جواب دیجئے، سیکنڈز آپ کے پاس ہوا کرتے ہیں۔ رکوع سجود کوما جلسہ میں ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار میں ٹھہرنا۔ بعض لوگ بڑی جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں، ان کا رکوع شروع کب ہوتا ہے، ختم کب ہوتا ہے، پہلے سجدے سے دوسرے سجدے میں فوراً چلے جاتے ہیں۔ یاد رہے کہ ایک رکوع سے، یعنی ایک رکن سے دوسرے رکن تک، یعنی رکوع سجود کوما جلسہ میں کم از کم ایک بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار ٹھہرنا، یہ تعدیل ارکان ہے، یہ نماز میں ضروری ہے، اس کی احتیاط کرنی چاہیے، جواب ان کا درست ہے۔ پانچ پانچ سوال ہو گئے ہیں اور جناب مقابلہ آگے چل رہا ہے، اب باری ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی، آپ سے بھی کوئی سوال کیا جائے، کون کون جواب دے گا؟ آج تو بہت ساری تعداد یہاں بیٹھی ہے تو سوالات بھی زیادہ ہونے چاہیے، سوالات زیادہ ہونے چاہیے، یعنی آپ چاہ رہے ہیں کہ قافلہ زیادہ تیار ہو جائے؟ جی بالکل۔ یاد رہے کہ جو سفر جواب صحیح نہیں دیں گے انہیں قافلے میں، پھر ہماری مدنی قافلہ مجلس تو آ جائیے تو ان کے کچھ اسلامی بھی آئے ہوں گے نا؟ جی بالکل موجود، آئے تیار ہیں نا، سپاہی تیار ہیں، ماشاءاللہ۔ او ماشاءاللہ، بالکل آپ کاغذ پینسل لے کے تیار ہو جائیں، ہم آپ کو آج پورا قافلہ دیں گے، تھوڑے مشکل سوال کر کر کے، ایسا کرنا ہے، دیکھیں کون صحیح جواب دیتا ہے، کون سی کتاب دیں گے تحفے میں آج انشاءاللہ؟
بین الاقوامی شہرت یافتہ کتاب جسے لاکھوں افراد پڑھتے ہیں, پڑھ رہے ہیں اور آئندہ بھی پڑھیں گے, اور پورا سال اس کی پرنٹنگ جاری رہتی ہے. کیا بات ہے, یہ بڑی یونیک بات ہے ناظرین. کتابیں بہت چھپی چھپ رہی ہیں. فیضان سنت وہ کتاب ہے جو میری معلومات کے مطابق کئی سال ہو گئے جس کی پرنٹنگ جاری ہے, وہ پرنٹنگ اسٹاپ ہی نہیں ہو رہی ہے. یعنی ایک پریس ہے جو فقط فیضان سنت چھاپ رہا ہے اور وہ چھاپی جا رہا ہے, اس کی کوئی اینڈنگ نہیں ہے. الحمدللہ یہ دنیا بھر میں بکتی چلی جا رہی ہے. امیر اہل سنت کو ایسا ماشاءاللہ, یہ یوں سمجھی کہ فیضان ان کا جاری ہے. اس کتاب کی قیمت کیا ہے؟ اس کتاب کی قیمت ہے 400 روپے. صرف 400 روپے میں اتنی بڑی کتاب, میرا خیال ہے یہ 1000 سے زیادہ صفحات, تقریباً جو ہے 1300 سے زائد صفحات, 1300 سے زائد صفحات ہیں, فقط 400 روپے قیمت ہے. 1542 کے آس پاس صفحات, 1542 صفحات. چلیں بھائی, 400 روپے فقط ہدیہ ہے. ساتھ پڑھنے کی نیت بھی, کتنے دن میں پڑھیں گے ماشاءاللہ. ہاں نیت بھی کرنی ہے, اس کا تو درس بھی دینا ہے انشاءاللہ. اور ناظرین بھی آپ اسے اپنے قریبی مکتبۃ المدینہ سے حاصل کریں. باب المدینہ والے کیسے منگوا سکتے ہیں, وہ فون نمبر بھی اسکرین پر چلے گا. dawatislami.net سے آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں یہاں کون اس کتاب کو آج لے کر گھر جاتے ہیں. یہ بتائیے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حیات طیبہ میں کتنی بار اذان دی؟ جی یہ بتائیے, خصوصی اسلامی بھائیوں میں سے بھی کوئی جواب دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں. یہ اشارے سے سوال کر رہے ہیں, اب دیکھیں جواب یہ دیتے ہیں یا عمومی دیتے ہیں. اسلامی بھائی جنہوں نے ٹوپی پہنی ہوئی, امامے کی نیت کے ساتھ اگر بتا دیں. چلیں, سبحان اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل سے محسن بھائی کچھ امامے بھی لے کر آئے نا, تو انشاءاللہ امامے بھی ہاتھ واتھ باندھیں گے انشاءاللہ. جی آپ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی ظاہری زندگی میں ایک بار اذان دی ہے. اچھا یہ بتائیں گے کہ ویسے تو اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہا جاتا ہے, اس اذان میں پھر نبی پاک نے کیا فرمایا تھا؟ اس اذان میں آپ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اشہد انی محمد رسول اللہ, اشہد انی رسول اللہ فرمایا, زندگی میں ایک بار اذان دی. جواب درست ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. فیضان سنت کتاب لے کر جا رہے ہیں, کیا بات ہے کیا بات. 6 ماہ کی نیت کر رہے ہیں کہ 6 ماہ میں. ہاں یہ کتاب بڑی ہے, 6 ماہ میں بھی پڑھ لیں ماشاءاللہ, روزانہ پڑھیں انشاءاللہ. جی اچھا اچھا, بتا رہے ہیں کہ خصوصی اسلامی بھائیوں کا ایک سوال کم ہوا ہے. چلیں جناب کر لیتے ہیں. بتائیے فقط انبیاء علیہ السلام اور ملائکہ معصوم ہیں, ان کے علاوہ کوئی معصوم نہیں, اس سے کیا مراد ہے؟ فقط انبیاء اور ملائکہ معصوم ہے. لوگ آج بچوں کو بھی معصوم کہتے ہیں, عام افراد کو معصوم کہتے ہیں, ان کے علاوہ کوئی معصوم نہیں, اس سے کیا مراد ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انبیاء کرام علیہ السلام اور فرشتے ہی معصوم ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ لیا ہے, یعنی ان سے گناہ صادر نہیں ہو سکتا, ان سے گناہ کا صدور شرعاً محال یعنی ناممکن ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے حفاظت کا وعدہ لیا ہوا ہے, جس کے سبب ان سے گناہ کا صادر ہونا شرعاً محال یعنی ناممکن ہے. جواب درست ہے. اللہ اللہ, خصوصی اسلامی بھائیوں کی خصوصی تیاری لگتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کہاں تک آگے جاتا ہے. ایک اور سوال کریں محسن بھائی, ہمارے یہاں موجود اسلامی بھائی سے کیا کتاب دیں گے اب تحفے میں؟ ان کو انشاءاللہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب احیاء العلوم. اچھا مجھے بتایا جا رہا ہے کہ آج ہمارا اسٹوڈیو بھر چکا ہے, باہر بھی اسلامی بھائی تعداد میں جمع ہیں, تو چلیں اب تھوڑی دیر بعد ہم باہر والے, آپ بھی تیار ہیں نا, جواب دیں گے انشاءاللہ. چلے ماشاءاللہ, تھوڑی دیر بعد آپ کے پاس بھی بھیجتے ہیں انشاءاللہ. یہ احیاء العلوم دیں گے تحفے میں. اس کتاب کے بارے میں امیر اہل سنت مدظ العالی نے لکھا ہے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی احیاء العلوم لکھ کر آپ نے امت پر بہت بڑا احسان کیا. اللہ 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 اللہ, اور آپ فرماتے ہیں کہ مجھے جو برکتیں ملی وہ امام غزالی کی اسی کتاب کے ذریعے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اتنی بہترین اتنی پیاری کتاب. اس کی 4 جلدیں ہیں ویسے ماشاءاللہ, مگر یہ ابھی پہلی جلد انشاءاللہ ہم تحفے میں دیں. آئیے جناب ہمارے اسلامی بھائی سے سوال کرتے ہیں, وہ کون سے بزرگ ہیں جن کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی 10 لاکھ احادیث یاد تھی؟ 10 لاکھ احادیث یاد تھی, اس بزرگ کا نام بتائیے, احیاء العلوم گھر لے جائیے. یہ پیچھے جو اسلام میں بیٹھے ہیں چشمے والے, اگر وہ تھوڑا آگے آ جائیں تو. جی جی آپ آ جائیں, آپ آ جائیں. چلیں بھائی آپ پر نظر پڑ گئی, آ جائیں بھائی. ماشاءاللہ
غور کیجئے میرے ناظرین کہ 10 لاکھ حدیثیں زبانی یاد ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں. وہ کون سے بزرگ ہیں؟ نام بتائیے. امام احمد بن حنبل. حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. احیاء العلوم کتاب تحفے میں دی جا رہی ہے. میرے باہر والے اسلامی بھائی تھوڑی دیر میں آپ کے پاس بھی ہم اپنے اسلامی بھائی بھیجیں گے انشاءاللہ. باری ہے ہمارے مجلس مدنی قافلہ کی. سوال و جواب کا سلسلہ پھر شروع کرتے ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حاسد سے بیزاری کا اظہار کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حاسد سے میرا اور میرا حاسد سے کوئی تعلق نہیں اور اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں. حسد کرنے والے، چغلی کھانے والے اور کاہن کا مجھ سے اور میرا ان سے کوئی تعلق نہیں. حدیث پاک کمپلیٹ تو یہ ہے مگر حاسد سے بیزاری کے بارے میں شاید آپ نے جواب درست دیا ہے. اب مجلس مدنی چینل فیصلہ کرے کہ کیا کرنا ہے. جواب ان کا درست مان لیتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ نبینا والی صلاۃ والسلام کو بعد وفات کہاں دفنایا جائے گا؟ مدینہ منورہ میں، روضہ انور میں. انہوں نے اشارے سے بتایا ہے مدینہ منورہ میں، روضہ انور میں. جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ خصوصی اسلامی بھائی بھی خوش ہو رہے ہیں جناب ان کے جواب صحیح دینے پر. سبحان اللہ. اب بتائیے کیا اونگنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جی نہیں، اونگنے بیٹھے لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا. اونگنے یا بیٹھے بیٹھے جھونکے لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا. جواب بالکل درست ہے. لیکن جو گھر پہ بیٹھے ہیں اور جو یہاں بیٹھے ہیں ان کو اونگنے کی اجازت نہیں ہے. توجہ رکھنی ہے تاکہ آپ جو ہے وہ صحیح طریقے سے ہمارے سوالوں کو سن سکیں، جوابات کو سیکھ سکیں. بتائیے جنت میں، آئے ہائے بڑا پیارا سوال، ادنا جنتی کو کیا انعام و اکرام ملے گا؟ جنت میں ادنا جنتی کو کیا انعام و اکرام ملے گا؟ ہمارے یہاں بھی اشاروں کے ذریعے بتایا جا رہا ہے. مشورے کا وقت بھی ہے اور سیکنڈز بھی چل رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ادنا جنتی کو جنت میں 80,000 خادم اور 70 حوریں ملیں گی. ان کو ایک ایسا تاج ملے گا، ان کا ایک ایسا تاج ہوگا جس کا ادنا موتی مشرق اور مغرب کے مابین کو روشن کر دے گا. تھوڑا سا جواب میں فرق ہے، اب دیکھتے ہیں مجلس ہماری اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے کہ نہیں. ادنا جنتی کے لیے 80,000 خادم، آپ نے 70 کہا. بہتر کیا کہنا چاہتے ہیں؟ 72. جی ہاں، 72 بیبیاں ہوں گی، ان کو ایسے تاج ملیں گے کہ اس میں کا ادنا موتی مشرق و مغرب کے درمیان روشن کر دے گا. جواب ان کا درست مانتے ہیں. جی جناب، باری ہے ہمارے مجلس مدنی قافلہ والوں کی. کیا اونگنے یا بیٹھے، اچھا یہ سوال ہو گیا، مفتی احمد یار خان نعیمی غیبت اور بہتان میں کس طرح فرق بیان کرتے ہیں؟ مفتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ غیبت اور بہتان کے بارے میں فرماتے ہیں، غیبت سچے عیب بیان کرنے کو اور بہتان جھوٹے عیب بیان کرنے کو کہتے ہیں. غیبت سچے عیب بیان کرنے کو کہتے ہیں، بہتان جھوٹے عیب بیان کرنے کو. یہاں وہ لوگ درس حاصل کریں جو کہتے ہیں میں تو سچ کہہ رہا ہوں، اس میں یہ برائی ہے. یاد رہے وہ سچی بات ہی ہوتی ہے، مگر کسی کا عیب بیان کرنا ہے اس کی پیٹ پیچھے، وہ غیبت ہے. جواب بالکل درست ہے. باری ہے خصوصی اسلامی بھائیوں کی. جب اہل محشر شفاعت کے واسطے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو میرے آقا کیا فرمائیں؟ انا لہا ہوگا، انا لہا کہیں گے، جیسا کہ شعر بھی ہے کہ کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، میرے نبی کے لب پر انا لہا ہوگا.
یہ شعر اگر طرز میں سنا دیں تو کیا بات ہے؟ کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، میرے حبیب کے لب پر انا لہا ہوگا، میرے حبیب کے لب پر انا لہا ہوگا۔ جی انا لہا، میں اس کام کے لیے ہوں۔ سبحان اللہ، میرے آقا اپنے غلاموں کو قیامت کے دن یہ فرمائیں گے، جواب درست ہے۔ چلیں جناب، باری ہے ہمارے مدنی قافلہ مجلس والوں کی۔ کسی مسلمان کی بے عزتی کرنے کے بارے میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ جی سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی مسلمان کو ایزا دی اس نے مجھے ایزا دی، اور جس نے مجھے ایزا دی اس نے اللہ عز و جل کو ایزا دی، اور یہ کبیرہ گناہ ہے۔ بات ایزا کی نہیں، بے عزتی کی ہو رہی ہے، اور وقت ختم ہو گیا۔ مومن کی حرمت اس سے زیادہ ہے۔ نبی پاک علیہ السلام کا فرمان، بے شک کسی مسلمان کی ناحق بے عزتی کرنا کبیرہ گناہوں سے ہے۔ یہ غلطی ہو گئی ہے۔ جی باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائیوں کی۔ غیبت کی تباہ کاریاں کتاب میں معزز کون کے حوالے سے امیر اہل سنت نے کیا تحریر فرمایا ہے؟ معزز کون ہے؟ آج بڑی بات ہوتی ہے، فلاں شخص عزت والا، فلاں شخص عزت والا۔ دیکھیے امیر اہل سنت نے غیبت کی تباہ کاریاں کتاب میں کیا تحریر فرمایا؟ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی، یا اللہ تیرے نزدیک معزز کون ہے؟ فرمایا، جو بدلہ لینے کی قدرت کے باوجود معاف فرما دے۔ جو بدلہ لینے کی قوت کے باوجود معاف فرما دے، وہ رب کے نزدیک بھی معزز ہے۔ جواب بالکل درست ہے۔ اللہ اللہ اللہ، کمال یہ ہے کہ بدلہ لینے کی قدرت ہو، طاقت ہو، لیکن بندہ پھر بھی معاف کر دے۔ بعض اوقات لوگ معاف کرتے ہیں، کہتے ہیں میں نے معاف کیا، جس سے ویسی بدلہ نہیں لے سکتا۔ او ویسی بڑا ہمت والا، بہادر یا طاقت والا ہوتا ہے، بندہ بگاڑ بھی کچھ ہی سکتا، کہنے مر کہتا ہے میں نے معاف کیا۔ مزہ یہ ہے کہ آپ کے پاس پاور ہو، آپ بدلہ لے سکتے ہیں، پھر بھی معاف کریں، اللہ کی بارگاہ میں وہ شخص معزز ہے۔ زبردست تیاری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائیوں کی۔ مدنی قافلہ مجلس کو کچھ مزید جو ہے وہ کوشش کرنی ہوگی۔ اگر کسی نے نماز میں انا للہ و انا الیہ راجعون کہا تو اس کی نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ نماز فاسد ہو جائے گی۔ اگر کوئی شخص بری خبر سن کر نماز میں کہتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ جواب ان کا درست ہے۔ آخری سوال ہے خصوصی اسلامی بھائیوں سے، حسد کسے کہتے ہیں؟ کسی کی دینی یا دنیاوی نعمت کو دیکھ کر اس کے زوال کی تمنا کرنا، یا یہ تمنا کرنا کہ یہ نعمت اس سے چھن جائے، حسد کہلاتا ہے۔ جی آپ نے تعریف بیان کی، ذرا دوبارہ بیان کریں۔ کسی کی دنیاوی یا دینی نعمت کے زوال کی تمنا کرنا، یا یہ تمنا کرنا کہ اس کے پاس یہ نعمت ہے یہ چھن جائے۔ کسی کی دینی یا دنیاوی نعمت کے زوال یعنی اس سے چھن جانے کی تمنا کرنا، یہ خواہش کرنا کہ فلاں شخص کو یہ نعمت نہ ملے، یہ حسد ہے۔ جواب بالکل درست ہے۔ چلیں جناب، دس دس سوالات پورے ہو گئے ہیں۔ محسن بھائی کہاں چلے گئے؟ جی لبیک ارے ارے کہاں ہیں؟ باہر پہنچ گئے ہیں ماشاء اللہ۔ چلے جناب، تو باہر والوں سے سوال کریں گے؟ جی بالکل، چلے تو آپ تیار ہیں؟ انشاءاللہ تیار ہیں۔ باہر والے، کتاب کون سی لے کر گئے ہیں آپ؟ اچھا آپ کے ہاتھ میں دو دو کتابیں؟ جی دو کتابیں، آپ دو سوال کریں گے؟ ارے بھائی بڑے مہربان ہیں آپ باہر والوں پہ۔ چلیں
کون کون سی کتاب دیں گے؟ ایک جنت میں لے جانے والے اعمال کتاب ہے، اس میں تقریباً 2000 احادیث مبارکہ مختلف نیک اعمال پر جمع کی گئی ہے، ٹھیک ہے. اور دوسری کتاب ہے عجائب القرآن مع غرائب القرآن، جس میں قرآن کے بہت ہی عجیب و غریب واقعات، جس میں نصیحتیں بھی ہیں اور عبرتیں بھی ہیں، وہ جمع کیے گئے. ماشاءاللہ. چلیں سوال کرتے ہیں، بتائیے کہ وہ کون سے بزرگ ہیں جنہوں نے 75 بار بیداری کے عالم میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار کیا ہے؟ ان بزرگ کا نام بتائیے، 75 بار جنہوں نے بیداری میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا بیداری میں دیدار کیا. یہاں تو ایک ہاتھ اٹھ گیا، آپ کے پاس اٹھا ہے کوئی ہاتھ؟ ماشاء اللہ یہاں پر بھی تقریباً 8-10 ہاتھ اٹھے ہوئے. چلیں قافلہ تیار ہو گیا لگتا ہے. جی علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ. علامہ جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے کہا، کتاب کون سی آپ کے ہاتھ میں؟ جنت میں لے جانے والے. اچھا قافلے والے موجود ہیں؟ قافلے والے بھی موجود ہیں باہر. چلیں باہر موجود ہیں، ان کو کتاب بھی دے دیں کیونکہ جواب درست ہے، قافلے میں سفر کی نیت بھی کرا لیں. یا تو آپ نیت اظہار کر دیں. سبحان سب دورہ حدیث میں جیسے جدول آئے گا انشاءاللہ. کیا بات ہے، دورہ حدیث والے تھے جب انہوں نے بڑی جلدی جواب دے دیا. جواب ماشاءاللہ بالکل درست ہے. چلیں ایک اور سوال، یہ بتائیے سب سے پہلے کپڑے کس نے سیے؟ سب سے پہلے کپڑے کس نے سیے؟ کون جواب دیں گے؟ یہ رنگین کپڑے پہن کے بیٹھے گے اسلامی بھائی. چلیں کیا بات، مدنی لباس کی بھی نیت کروائیں گے اور چلیں سوال کا جواب بھی. اب دیکھیں کتاب لیتے ہیں یا قافلے میں جاتے ہیں. چلیں سب سے پہلے کپڑے کس نے سیے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ آپ کے کپڑوں سے متعلق سوال نہیں ہے، دنیا میں سب سے پہلے کپڑے کس نے سیے؟ جی دنیا سے پہلے کپڑے جو یہ حضرت آدم علیہ السلام کا کاروبار تھا، پھر انہوں نے یعنی یہ شروعات کی. آپ نے آخری قافلے میں کب سفر کیا ہے؟ ٹائم ہو گیا نا، یاد بھی نہیں آ رہا. جلدی سے سفر کی نیت کر لیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے. آپ کا جواب درست نہیں ہے، کوئی اور بتائیں گے؟ یہ اسلامی بھائی. چلیں کھلے آسمان تلے بیٹھ کر سلسلہ دیکھ رہے ہیں جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت سیدنا ادریس علیہ الصلوۃ والسلام، جواب بالکل درست ہے. چلیں بھائی باہر والوں کو بھی تحفے مل گئے، اندر والوں کو بھی تحفے مل گئے. چلنا ہے ہمیں اسکور بورڈ کی طرف. ہمارا پہلا سیگمنٹ جواب دیجئے سوال کا کمپلیٹ ہوا ہے. خصوصی اسلامی بھائی بھی ہیں، مدنی قافلہ والے بھی ہیں، دیکھتے ہیں کہاں تک پہنچا ہے مقابلہ. جی 16 نمبر ہیں مدنی قافلہ مجلس کے، 20 نمبر ہیں خصوصی اسلامی بھائیوں کے. کوئی غلطی نہیں کہی ہے خصوصی اسلامی بھائیوں نے، لیکن مدنی قافلہ مجلس والے بھی پریشان نہ ہوں، بہت ابھی مقابلہ باقی ہے، آگے آپ کو موقع ملے گا. اب باری ہے ہمارے دوسرے سیگمنٹ کی، بڑا ہی دلچسپ بھی ہے، تراوٹ والا بھی ہے. شعر مکمل کیجئے. جی شعر مکمل کیجئے کے لیے آپ سے کسی بھی شعر کا پہلا یا دوسرا مصرع پوچھا جائے گا اور آپ نے اسے کمپلیٹ کرنا ہے. صحیح جواب دینے پر 2 نمبر ملیں گے. اگر آپ کسی شعر کو طرز میں پڑھ سکتے ہیں تو آپ کو طرز میں پڑھنے کی بھی اجازت ہے. سوال پہلا یہ ہے، شعر پہلا یہ ہے، ہائے حسن عمل نہیں پلے، ہائے حسن عمل نہیں پلے. مناجات کا شعر ہے. وقت گزرتا جا رہا ہے. ہائے حسن عمل نہیں پلے، میرا حشر میں ہوں گا کیا یا الہی. دوبارہ پڑھ لے جلدی سے صحیح کر کے. ہائے حسن عمل نہیں پلے، میرا حشر میں میرا کیا ہوگا یا الہی. حشر میں میرا ہوگا کیا یا رب. تھوڑا سا فرق ہے پھر بھی جواب ان کا درست مان لیتے ہیں. طالب مغفرت ہوں یا اللہ. طالب مغفرت ہوں یا اللہ. یا اللہ میری جھولی بھر دے. طالب مغفرت ہوں یا اللہ، بخش حیدر کا واسطہ یا رب. غلطی ہو گئی ہے، پہلی غلطی کی ہے خصوصی اسلامی بھائیوں نے. باری ہے ہمارے مدنی قافلہ مجلس سے. میرا سینہ مدینہ بن جائے. میرا سینہ مدینہ بن جائے. آمین.
کر کرم ایسا یا الہی. بعض اوقات ہاتھوں ہاتھ شیر بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، جو کوشش ناکام بھی ہو جاتی ہے، آج بھی یہ ناکام ہو گئی ہے. از پے رب ذل جلال آقا، میں ہوں بد خلق و بد خصال آقا، میں ہوں بد خلق و بد خصال آقا. تو خوش خلق خشک مقال آقا، میں ہوں بد خلق و بد خصال آقا، تم ہو خوش خلق و خوش مقال آقا. جواب درست ہے. بڑا مشکل شعر تھا مگر سنا دیا. باری ہے مدنی قافلہ والوں کی. فرشتے قبر میں پوچھیں گے جب مجھ سے سوال آ کر. فرشتے قبر میں پوچھیں گے جب مجھ سے سوال آ کر، میرے لب پر ترانہ انشاء اللہ نعت کا ہوگا. میرے لب پر ترانہ انشاء اللہ نعت کا ہوگا. جواب بالکل درست ہے. کتنی پیاری تمنا ہے کہ قبر کے اندر بھی انشاء اللہ نعت رسول گنگنائیں گے انشاء اللہ. باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائیوں کی. گو گناہگار بھی ہوں تو تیرا، گرچہ بدکار بھی ہوں تو تیرا. میں سیاہ کار بھی ہوں تو تیرا، مجھ کو میں سیاہ کار بھی ہوں تو تیرا. جی آگے چلیں. مجھ کو آقا نبھانا، بہرے خاک مدینہ نبھانا. جواب ان کا کیا کریں جناب. مجلس بھی لگتا ہے سوچ میں پڑ گئی ہے. جی ٹھیک ہے، جواب ان کا چونکہ انہوں نے بعد میں جملہ درست کر دیا صحیح مانا جاتا ہے. نہ دل بشر ہی فگار ہے کہ ملک بھی اس کا شکار ہے. بہت مشکل شعر ہے. نہ دل بشر ہی فگار ہے کہ ملک بھی اس کا شکار ہے. قافلہ مجلس پریشان ہے. سیکنڈز گزرتے جا رہے ہیں. دل بشر نہ دل بشر ہی فگار ہے، نہ ملک بھی اس کا شکار ہے. ٹائم ختم ہو گیا ہے. یہ جہاں کے ہجدہ ہزار ہے، جسے دیکھو اس کا ہزار ہے. واقعی بڑا مشکل شعر تھا. باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائیوں کی. وہ ہے بھینی بھینی وہاں مہک کے بسا ہے عرش سے فرش تک. نہیں جناب یہ شعر نہیں آتا. وہ ہے پیاری پیاری وہاں چمک، وہاں کی شب بھی نہار ہے. چلیں جناب اگلی باری ہے. بڑا خوبصورت بڑا مشہور شعر. مجرم کو بارگاہ عدالت میں لائے ہیں. مجرم کو بارگاہ عدالت میں لائے ہے، تکتا ہے بے کسی میں تیری راہ لے خبر. جواب بالکل درست ہے. خوف ہے سم خراشی سگے طیبہ کا. بہت خوبصورت شعر اعلی حضرت کا. خوف ہے سم خراشی سگے طیبہ کا. آسانی کر دیں حاجی صاحب. آسانی کر دیں تو بڑا مشہور شعر ہے اعلی حضرت کا. آسانی تو ظاہر ہے مقابلے میں نہیں کر سکتا. خوف ہے سم خراشی سگے طیبہ کا. اتنی پیاری بات کہی اعلیٰ حضرت نے. یقین کریں اس شعر میں تو کمال کیا امام اہل سنت نے. یعنی امام اہل سنت کے خوبصورت ترین اشعار کو اگر نکالا جائے تو ون آف دا بیسٹ کپلٹ، یہ سب سے خوبصورت اشعار میں سے ایک شعر ہوگا. ٹائم آپ کا پورا ہو گیا ہے. ہے کوئی یہاں جو شعر سنائیے والا؟ جی کون سنائے گا؟ نعت خواں نہ اٹھائے تو ہاتھ. نعت خواں تو سنا دیں گے. نعت خواں بھی ہاتھ اٹھا رہے نہیں اٹھا رہے ہیں.
بڑی پیاری بات کی اعلیٰ حضرت نے، خوف ہے سم خراشی سگے طیبہ کا، ورنہ کیا یاد نہیں نہ لاؤ افغان ہوں گا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں مجھے بھی بڑی آواز میں رونا آتا ہے، مجھے بھی بلند آواز سے نالا و افغان کرنا آتا ہے، مگر میں اس لیے اپنی آواز کو بلند نہیں کرتا کہ مدینے کے مبارک کتوں کی نیند خراب نہ ہو جائے۔ سما خراشی جو لفظ ہے نا، اگر اس کی بھی آپ تھوڑی تفصیل میں جائیں تو یہ بزرگوں کے لیے عموماً استعمال ہوتا ہے کہ کہیں آپ کی سما خراشی نہ ہو تو کچھ عرض کروں۔ سما خراشی کہتے ہیں آپ کے کانوں کو کوئی خلل نہ پہنچے، سماعت پر کوئی خلل نہ پہنچے، بڑے ادب کا لفظ ہے۔ اور یہ ادب کا لفظ امام اہل سنت استعمال کس کے لیے کر رہے ہیں؟ سگان طیبہ کے لیے۔ یعنی یہ بڑی لطیف بات ہے کہ خوف ہے سما خراشی سگے طیبہ کا، ورنہ کیا یاد نہیں نہ لاؤ افغاں ہم کو۔ بہت پیاری نعت ہے، بڑا پیارا کلام ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی اعلیٰ حضرت کی عاجزی کا صدقہ عطا فرمائے۔ غلطی ہو گئی ہے، خصوصی اسلامی بھائیوں سے چلنا پڑے گا ہمیں اسکور بورڈ کی طرف، مگر یہاں اسلامی بھائیوں سے کوئی آسان شعر پوچھا جائے۔ کون سی کتاب دیں گے بھائی؟ کتاب تو انشاءاللہ ان کو باطنی بیماریوں کی معلومات پیش کی جائے گی، جس میں تقریباً 47 امراض کے بارے میں تعریفات تحریر ہیں، اور ساتھ میں ایک ایسا تحفہ بھی انہیں پیش کیا جائے گا جس کے بارے میں ایک روایت کے مطابق کہ اس میں موت کے سوا ہر مرض کی شفا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شے سے بہت زیادہ محبت فرماتے ہیں، یہاں تک ارشاد فرمایا کہ اگر مجھے میری امت پر مشقت کا خوف نہ ہوتا تو ان کے لیے یہ میں لازم قرار دیتے تھے۔ اتنا سسپنس تو نہ کرے نا، وہ جو چیز تو بتا دیں وہ کون چیز ہے؟ مسواک شریف کی سنت۔ سبحان اللہ مسواک سنت ہے ماشاءاللہ، یہ بھی تحفے میں دی جائے گی، کتاب بھی دی جائے گی۔ ایک ایسا شعر اعلیٰ حضرت کا، شعر اعلیٰ حضرت کا ہے اور اس میں لفظ دولہا بھی آتا ہے اور نبی بھی آتا ہے۔ واہ، چلیں، دولہا بھی ہے اور نبی بھی ہے، جی کون سنائے گا؟ اور امام اہل سنت کا کلام کا شعر ہوگا، ابھی ابھی ہاتھوں ہاتھ بنانے کی اجازت نہیں ہے۔ 1 2 3 چلیں دیکھیں کون جواب دیتا ہے۔ چلیں، یہ قریب میں بیٹھے اسلامی بھائی سنتے ہیں، ہو سکتا قافلے میں چلے جائیں۔ چلیں ٹھیک ہے۔ اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، ہاں سب سے اولا اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا اعلی۔ مقابلہ کچھ قریب آیا ہے، چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ مقابلہ کہاں پہنچا ہے، کس کے کتنے نمبر ہیں، بتائیے۔ بائیس نمبر ہیں مدنی قافلہ مجلس کے، اور ڈبل 12 24 نمبر ہیں خصوصی اسلامی بھائیوں کے۔ 2 نمبر کا فاصلہ کم کر لیا ہے مجلس مدنی قافلہ نے، مقابلہ آگے بڑھنا ہے اور اب معاملہ ہے دیکھنے کا۔ اور میں سوچ رہا ہوں کہ ہماری یہ مجلس کیا کرے گی کہ ایک اسلامی بھائی دیکھ نہیں سکتے، ایک اسلامی بھائی سن نہیں سکتے، اور یہ مدنی گلدستہ دیکھنے اور سننے ہی سے تعلق رکھتا ہے، تو شاید وہ جو نہیں دیکھ سکتے وہ تو سن لیں گے، اور جو نہیں سن سکتے ان کے ساتھ یہ کیا کریں گے، کس طرح اس کو میچ کریں گے، بہرحال یہ ہم بھی دیکھیں گے۔ چلتے ہیں مدنی گلدستے کی طرف، بہت غور سے دیکھنا ہے، اور اس دونوں طرف سے 2 2 اسلامی بھائیوں کو انشاءاللہ جواب دینا ہوگا، 2 2 سوالات کے جوابات ہوں گے۔ موقع ہے، مرحلہ ہے، سیگمنٹ ہے مدنی گلدستہ۔ یہاں موجود اسلامی بھائیوں کو بھی بڑی توجہ سے مدنی گلدستہ دیکھنا ہے، کیونکہ میں نے آپ سے بھی سوال کرنا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ میرا نام محمد مومن خان اتاری ہے۔ باپا جانی سے میرا سوال ہے کہ یہ ارشاد فرمائیں، اکثر مساجد میں دیکھا گیا ہے کہ لوگ نمازی کے آگے سے گزرنے کے لیے رجسٹر، ٹوپی یا کوئی ایسی چیز رکھ کر نمازی کے آگے سے گزر جاتے ہیں، یا 4 صفوں کا اندازہ لگا کر گزر جاتے ہیں، اس کا شرعی حکم کیا ہے؟ ارشاد فرما دیں۔ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ نمازی کے آگے سے گزرنا گناہ کا کام ہے، حدیثوں میں یہ مضامین موجود ہیں کہ اگر نمازی کے آگے سے گزرنے والا یہ جانتا کہ اس میں کیا ہے تو گزرنے کے بجائے 100 سال وہیں کھڑے رہنے کو آسان سمجھتا۔
یا زمین میں دھسنے کو آسان سمجھتا، اس طرح کے مضامین ہیں۔ نمازی کے آگے سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے، اور یہ ٹوپی رکھ دی یا کتاب رکھ دی تو یہ سترے کے لیے کافی نہیں ہے۔ سترا کم از کم ایک ہاتھ اونچا ہو، کم از کم ایک ہاتھ یعنی آدھا گز کم از کم اونچا ہونا چاہیے، اور ایک انگلی برابر اس کی موٹائی ہو۔ اگر ایسی کوئی چیز رکھی ہوئی ہے نا تو پھر اب آگے سے گزرنا جائز ہو جائے گا۔ یا کوئی اسلامی بھائی بیٹھا ہوا ہے، اس کے پیچھے کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے آگے سے گزر سکتے ہیں، کیونکہ وہ عام آدمی ایک ہاتھ سے زیادہ ہی اونچا ہوتا ہے۔ اگر واقعی کوئی اتنا چھوٹے قد کا ہے یا بہت چھوٹا بچہ ہے کہ جو اتنا اونچا نہیں ہے ایک ہاتھ کے برابر، تو پھر ظاہر اس کے آگے سے بھی نہیں گزر سکیں گے۔ اور یہ تین چار صفوں کے اندازے سے پھر گزر جانا یہ بھی ہر جگہ جائز نہیں ہے، صرف مسجد کبیر میں جو میدان کے حکم میں ہو۔ تقریباً یہاں سبھی چھوٹی ہوتی مسجدیں، مسجد کبیر کے حکم میں نہیں ہوتی، میدان میں گزر سکتے ہیں۔ میدان میں مطلق نہیں گزر سکتے نمازی کے آگے سے، کم از کم انہیں کہ تین صفوں کے بعد گزر سکتے ہیں۔ تو اس کا یہ طریقہ دیا ہے فقہاء کرام رحمہ اللہ السلام نے کہ سجدے کی جگہ پر نماز پڑھنے والا جب دیکھے گا نا تو نظر کچھ دیر تک اس کی پھیلتی ہے دور تک، تو جہاں تک پہنچتی ہے اس کے باہر سے گزر سکتا ہے۔ تو خود ہر ایک کو اپنا بھی اندازہ ہو سکتا ہے کہ جب یہ، کیونکہ سجدے کی جگہ دیکھنا مستحب ہے نماز پڑھتے ہوئے، تو اب سجدے کی جگہ دیکھیں گے تو صرف وہ اتنا سا حصہ نظر نہیں آئے گا سجدہ کرنے کا، بلکہ اطراف میں نظر آپ کی پھیلے گی، تو جہاں تک وہ پہنچتی ہے اس کے بعد سے گزر سکتا ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم، عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی جناب، مدنی گلدستہ دیکھا، بڑی توجہ سے دیکھا۔ ہمارے یہاں جو خصوصی اسلامی بھائیوں کے ذمہ دار ہیں وہ اشاروں کے ذریعے ہمارے یہاں کے خصوصی اسلامی بھائیوں کو بھی امیر اہل سنت کا یہ بدری گلدستہ سمجھا رہے ہیں، اور امید ہے کہ اسلامی بھائی اسے سمجھ رہے ہوں گے۔ تو اب باری ہے اس کے لیے سوال کی۔ سوال ہے ہمارے مدنی قافلہ مجلس والوں سے، یہ سوال تین نمبر کا ہے۔ نمازی کے آگے سے گزرنے کی وعید سے متعلق روایت کا مفہوم بیان کیجیے۔ نمازی کے آگے سے گزرنے کے متعلق روایت کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی نمازی کے آگے سے گزرنے کا اس کا جو وعید ہے وہ جان لے اس کا کیا گناہ ہے، تو وہ یہ کیونکہ یہ کبیرہ گناہ، تو اس لیے وہ یہ سمجھے کہ اس سے بہتر میں یا تو 100 سال یہیں کھڑا رہوں یا زمین کے اندر دھس جاؤں۔ غالباً کبیرہ گناہ تو نہیں فرمایا گیا اسے، لیکن اس کی جو وعید ہے وہ یہ ہے کہ اگر نمازی کے آگے سے گزرنے والا یہ جانتا کہ اس میں کیا ہے تو گزرنے کے بجائے 100 سال وہیں کھڑے رہنے کو آسان سمجھتا، یہ زمین میں دھنس جانے کو۔ مفہوم تو انہوں نے کمپلیٹ کیا ہے، ان کو کیا پورے نمبر دیے جائیں گے؟ جی، 3 نمبر دیے جائیں گے، جواب درست ہے۔ مجلس سے خصوصی اسلامی بھائی، یہ میں دیکھ رہا ہوں جواب ان کا صحیح ہوتا ہے، یہ ہمارے اسلامی بھائی بڑا مسکراتے ہیں ماشاءاللہ۔ آپ کے بارے میں کہہ رہا ہوں، یہ بھی اشارے میں سبحان اللہ ساتھ ہی کہہ، اچھا یہ بھی کہتے ہیں۔ دیکھیں یہ کتنی اچھی بات ہے کہ یہاں وہ جیتنے ہارنے کے لیے نہیں آئے، ایک اچھی نیتوں کے ساتھ آئے ماشاءاللہ۔ آپ سے سوال یہ ہے، نمازی کے آگے سے گزرنے کے لیے کن چیزوں کا رکھنا کس چیز کے لیے کافی نہیں ہے؟ کن چیزوں کا رکھنا کس چیز کے لیے کافی نہیں ہے؟ رجسٹر، رومال وغیرہ ہو گیا، اور اتنا چھوٹا بچہ کہ جو سترے کے لیے سترے کی مقدار پوری نہ کر سکے وہ رکھنا، یہ سترے کی کفایت نہیں کرے گا۔ نمازی کے آگے سے گزرنے کے لیے ٹوپی یا کتاب کا رکھنا سترے کے لیے کافی نہیں ہے، جواب ان کا بھی درست مان لیتے ہیں۔ مفہوم چونکہ انہوں نے بھی پورا کیا۔ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی چیزیں رکھ کر لوگ چلے جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ سترا ہو گیا، سترا نہیں، سترے کی مقدار کیا ہے؟ آپ سے کیوں پوچھوں، چلے انہیں سے پوچھ لیتے ہیں، بتائیے سترے کی مقدار کیا ہے، شرعی مقدار بتائیے۔ سترے کی مقدار شرعی اعتبار سے یہ ہے کہ موٹائی
ایک انگلی اور اونچائی جو ہے وہ کم از کم ایک ہاتھ، ایک ہاتھ یعنی آدھا غز اونچا ہو اور کم از کم ایک انگلی کے برابر موٹا ہو، وہ اگر نمازی کے آگے رکھ دیا جائے اور پھر کوئی آگے سے گزرتا ہے تو یہ سترہ بن جائے گا، ورنہ اس سے چھوٹا ہو یا اس سے پتلا ہو تو وہ سترہ نہیں ہوگا. جواب ان کا بالکل درست ہے. چلیں آپ سوال ہے خصوصی اسلامی بھائیوں سے، نمبر تقریباً جی بالکل برابر ہیں، جواب صحیح دیں گے تو آگے بڑھیں گے ورنہ برابر برابر چلیں گے. فقہاء کرام نے میدان میں نمازی کے آگے سے گزرنے کا کیا طریقہ ارشاد فرمایا ہے؟ جب ہم میدان میں ہوں، کوئی نماز پڑھ رہا ہو، اب ہمیں اس کے آگے سے اگر گزرنا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے؟ غور سے سن لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میدان سے گزرنے کا یہ طریقہ کہ وہاں پر سترہ جو ہے نا، جہاں نمازی کھڑا ہوتا ہے تو اس کی نظر چونکہ سجدے کی جگہ ہوتی ہے، وہاں سے جو اس کی نظر کی روشنائی پھیلتی ہے اسے موضع سجود کہتے ہیں. یہ تقریباً ایک قدم سے لے کر تین گز تک اس کی وہ فاصلہ ہے، اس سے آگے سے گزرنے میں حرج نہیں ہے. یہ میدان کی بات ہو رہی ہے، ہر مسجد کی بات نہیں ہے. میدان میں اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے تو نمازی کے سجدے کی جگہ سے جہاں تک دور تک نگاہ پہنچتی ہے، اس نگاہ کی جو حدود ہے جو انہوں نے بیان کی، اس کے باہر سے ہم گزر سکتے ہیں. یہ نمازی کے آگے سے میدان میں گزرنے کا حکم ہے. جواب ان کا درست ہے. اللہ اللہ اللہ. میں یہ سوچ رہا تھا کہ موضع نگاہ جہاں تک نگاہ پہنچتی ہے، اس کا مسئلہ وہ بتا رہا ہے کہ جو نہیں دیکھ پاتے. یہ کتنی بڑی نعمت ہے نگاہ، ہماری آنکھیں اللہ نے ہمیں دی ہیں، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، ان آنکھوں سے گناہ نہیں کرنے چاہیے، اللہ کا بار بار شکر ادا کرنا چاہیے. اور سچی بات تو یہ ہے کہ اس اسلامی بھائی کو دیکھ کر ہم آنکھ والوں کو شرم کرنی چاہیے. ہمیں کتنا علم حاصل ہے اور ان کو کتنا علم آتا ہے. ایک اسلامی بھائی وہ ہیں جو سن نہیں سکتے، ایک وہ ہیں جو دیکھ نہیں سکتے، ایک اپنے پیروں پر صحیح طریقے سے چل نہیں سکتے، مگر یہ تینوں اسلامی بھائیوں کی تیاری دیکھیں، علم دین ان کے پاس کتنا ہے. ہم صحیح سلامت ہیں مگر علم دین نہیں سیکھتے. اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کے درجات بلند فرمائے، ان کو اور علم دین عطا فرمائے، ان کے حوصلوں کو بلند فرمائے. یقین کریں ان کو دیکھ کر مجھے حوصلہ مل رہا ہے، ہم سب کو حوصلہ ملنا چاہیے کہ ہمیں ابھی بہت آگے جانا ہے. دعوت اسلامی کا مستقبل بہت روشن ہے، جہاں ایسے ہونہار، ایسے سمجھدار، ایسے ماشاءاللہ علم دین رکھنے والے اسلامی بھائی ہوں. ماشاءاللہ بہت دل خوش ہو رہا ہے آج کا سلسلہ کر کے، کیفیات دل کی کچھ اور ہیں. بہرحال چلیں گے ہم اپنے اسکور بورڈ کی جانب، کہ جب یہ ہمارے سوالات جو ہیں یہ گلدستے کے پورے ہو چکے ہیں، آپ سے بھی ایک سوال کر لیتے. کس کس نے مدنی گلدستہ غور سے دیکھا ہے؟ چلیں ابھی پتہ چلتا ہے کتنا غور سے دیکھا ہے. اس مدنی گلدستے میں ایک نعرہ لگایا گیا، وہ نعرہ کون سا تھا اور کس نے لگایا، یہ بھی آپ نے بتانا ہے. جس نے لگایا اس کا نام بتانا پڑے گا. ان کا پتہ بھی بتا دے تو زیادہ اچھا ہے. چلیں تو بہت سارے یہ پیچھے جو ٹوپی والے اسلامی بھائی بیٹھے ہیں. اب یہ کتاب لیتے ہیں یا قافلے میں جاتے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ. جو نعرہ لگایا گیا وہ نعرہ آپ بھی لگا دیں، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی. ماشاءاللہ. یہ سوال کرنے والے نے، جنہوں نے سوال کیا تھا انہوں نے نعرہ لگایا، باپا نے اور وہاں موجود اسلامی بھائیوں نے جواب دیا. ماشاءاللہ ان کا جواب درست ہے. اب آج خوشی میں امامے کی تو نیت کر لینا انشاءاللہ، امامت سجائیں گے انشاءاللہ، قافلے میں بھی سفر کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ انہیں نیکی کی دعوت کتاب تحفے میں دی جا رہی ہے، سبحان اللہ. ماشاء اللہ تحائف بھی بٹ رہے ہیں، نیتیں بھی ہو رہی ہیں، سلسلہ بھی چل رہا ہے. چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اب ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی 27 نمبر ہیں مدنی قافلہ والوں کے، 2 نمبر سے آگے ہی چل رہے ہیں ہمارے مجلس خصوصی اسلامی بھائی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ 5 کے 5 نمبر مدنی گلدستے میں دونوں طرف والوں نے حاصل کر لیے ہیں. اب باری ہے اگلے سیگمنٹ کی جس کا نام ہے یہ عمل کون سا ہے. پانچ نمبر کا یہ سیگمنٹ ہے،
آپ کو پہلے اشارے پر جواب دیں گے تو 5 نمبر مل جائیں گے، ایک اور اشارہ لیں گے تو 4 نمبر، پھر 3 نمبر، اس کے بعد اگر آپ ایک اور اشارہ لیں گے تو چوتھے اشارے پر 1 نمبر ملے گا، کسی بھی مرحلے پر آپ غلط جواب دیں گے تو کوئی نمبر نہیں ملے گا۔ نہایت توجہ سے اشارہ لینا ہے اور اس عمل کو پہچاننے کی کوشش کرنی ہے، یہ عمل کون سا ہے۔ جی پہلا اشارہ دیں آپ کو، مدنی قافلہ مجلس، اچھا مدنی قافلہ مجلس والے بھی انشاءاللہ عمل تک پہنچیں گے اور انشاءاللہ خصوصی اسلامی بھائی والے بھی پہنچیں گے۔ پہلا اشارہ دیجئے مجلس سے مدنی قافلہ والوں کو، قرآن پاک میں وہ عمل کرنے کی ترغیب ہے۔ دوسرا اشارہ دیجئے جناب، وہ عمل نماز میں بھی شامل ہے، وہ کون سا عمل ہے جو نماز میں بھی ہم کرتے ہیں؟ جی تیسرا اشارہ لیں گے، تیسرا اشارہ، جی غلطی نہیں کرنا چاہتے، بالکل نتیجے تک پہنچنا چاہتے ہیں، بتائیے تیسرا اشارہ کیا ہے؟ حضرت سیدنا سلیمان بن جزولی رحمت اللہ تعالی نے اس کے موضوع پر ایک کتاب بھی لکھی ہے، درود پاک پڑھنا۔ آپ اگر چوتھا اشارہ لے لیتے، چلے دو دیکھتے ہیں چوتھا اشارہ کیا، بتائیے مدنی انعام نمبر 5 میں اس کو 313 بار پڑھنے سے متعلق سوال بھی موجود ہے۔ جی ہاں درود پاک، جواب بالکل درست ہے، 3 نمبر حاصل کیے ہیں۔ قافلہ مجلس والوں کی تھوڑی دیر کے لیے سانس اٹک گئی تھی مگر اب بحال لگ رہی ہے، باری ہے خصوصی اسلامی بھائیوں کی، یہ عمل کون سا ہے؟ پہلا اشارہ دیا جائے آپ کو، چلیں جناب پہلا اشارہ دیجئے ہماری مجلس خصوصی اسلامی بھائیوں کو، کبیرہ گناہ ہے۔ دوسرا اشارہ مانگیں گے یا جواب دیں گے؟ دے دیں دوسرا اشارہ، دوسرا اشارہ دے دیں بھائی، ایسا کرنے والے کو قیامت کے دن 4 ناموں سے پکارا جائے گا، اگر جواب دیں گے تو 4 نمبر، دوسرا اینڈ دے دیں۔ جی تیسرا اشارہ لینا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ اشارہ پہنچا چکا تھا لیکن شاید ان کی توجہ نہیں گئی، تیسرا اشارہ دیجئے، یہ عمل چونٹی کی چال سے بھی زیادہ پوشیدہ ہے۔ جی ریاکاری، ان کا کہنا ہے ریاکاری، مگر ہم جائیں گے چوتھے اشارے کی طرف، بتائیے چوتھا اشارہ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ اس عمل کو شرک اصغر بھی کہا جاتا ہے۔ جی ہاں ریاکاری، جواب یہ بھی درست ہے، 3 نمبر پھر حاصل کیے ہیں، پھر 2 نمبر کا فرق باقی رہے گا، چلنا ہوگا اب اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھنا ہے یہ مقابلہ کیسے چل رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ ہمیں کل کا مقابلہ یاد ہے کہ آخری سوال کے آخری جواب پر نتیجہ سامنے آیا تھا، آج ہم کہاں جاتے ہیں اور کیسے جاتے ہیں اسکور بورڈ دیکھتے ہیں۔ یہ عمل کون سا ہے سیگمنٹ کے بعد؟ 30 نمبر ہیں مدنی قافلہ والوں کے اور 32 نمبر ہیں مجلس خصوصی اسلامی بھائیوں کے۔ وقت ہوا ہے ہمارے سلسلے میں نعت شریف سننے کا، آئیے نعت خواں اسلامی بھائی سے گزارش ہے آگے تشریف لائیں، آپ بھی ساتھ آ جائیں، آپ اپنی جگہ پر یہاں تشریف رکھیں، آپ یہاں بیٹھیں ماشاءاللہ، آپ کی کالز بھی سلسلے میں شامل کریں گے، کچھ آپ کو سیگمنٹ بھی کچھ پرومو بھی دکھانا ہے آپ کو آج انشاءاللہ، اور یہ دونوں مجلسیں کیسے کام کرتی ہیں وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے، امید ہے ہمیں اس دوران چائے بھی پلا دی جائے گی۔ آئیے نعتخواں اسلامی بھائی انشاءاللہ ہمیں نعت سنائیں گے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ امیر اہل سنت کا کلام، یا مصطفیٰ تاہ گر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ تاہ گر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ تاہ گر اذن حاضری کا، کر لوں نظارہ آ کر میں
آپ کی گلی کا کر لو نظارہ کر پھر آپ کی گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو گردن حاضری کا یا مصطفیٰ عطا ہو گردن حاضری کا کر لو نظارہ کر میں آپ کی گلی کا کر لوں نظارہ کر میں آپ کی گلی کا ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ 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 بے شک بنا لو آقا بے شک بنا لو آقا بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا پھر سبز سبز گنبد کی دیکھ لوں بہارے پھر سبز سبز گنبد کی دیکھ لوں بہارے اب اذن دے دو آقا اب اذن دے دو آقا اب اذن دے دو آقا پھر مجھ کو حاضری کا اب اذن دے دو آقا پھر مجھ کو حاضری کا یا سیدِ مدینہ بس آپ ہی نبھانا یا سیدِ مدینہ بس آپ ہی نبھانا یا سیدِ مدینہ بس آپ ہی نبھانا گو ہوں بڑا کمینہ گو ہوں بڑا کمینہ پر ہوں تو آپ ہی کا گو ہوں بڑا کمینہ پر ہوں تو آپ ہی کا کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا ایمان پہ رب رحمت دے دے تو استقامت ایمان پہ رب رحمت دے دے تو استقامت ایمان پہ رب رحمت دے دے تو دیتا ہوں واسطہ میں دیتا ہوں واسطہ میں تجھ کو تیرے نبی کا دیتا ہوں واسطہ میں تجھ کو تیرے نبی کا کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا اور میزاں پہ سب کھڑے ہیں کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں میزاں پہ سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں رکھ لو بھرم خدا راہ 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 عطار قادری کا رکھ لو بھرم خدا را سگے عطار قادری کا کر لوں نظارہ آ کر کر لوں نظارہ آ کر میں آپ کی گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو گر اذن حاضری کا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ یہ دعائیں ہم سب کے حق میں قبول فرمائے ہمیں جلدی جلدی حرمین طیبین کی مدینہ منورہ کی بالخصوص بار بار باادب حاضری عطا فرمائے آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ مدنی قافلہ مجلس
اور مجلس سے خصوصی اسلامی بھائیوں کی مجلس کس طرح اپنے اپنے شعبوں میں دعوت اسلامی کے سنتوں کی خدمت کر رہی ہے، آئیے ان شعبہ جات کے بارے میں کچھ جانتے ہیں، کچھ مدنی گلدستے دیکھتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. باب المدینہ کراچی کے اندر عاشقان رسول مدنی قافلے کے مسافر بننا شروع ہوئے، اور دعوت اسلامی کا پہلا مدنی قافلہ باب الاسلام سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد کی طرف روانہ ہوا. مدنی قافلوں کی بہاریں سوئے پنجاب بڑھیں، اور دیکھتے ہی دیکھتے دعوت اسلامی کا پیغام خیبر پختونخوا، کشمیر اور بلوچستان سے ہوتا ہوا دیگر ممالک تک جا پہنچا. 2014 سنہ عیسوی، 1435 سنہ ہجری میں کم و بیش 200 ممالک، مثلا UK، ساؤتھ افریقہ، امریکہ، ہند، سری لنکا، بنگلہ دیش اور نیپال میں دعوت اسلامی کا پیغام پہنچ چکا ہے. مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر، سنتیں سیکھیں گے کس میں، سنتیں سیکھیں گے کس میں، انشاء اللہ سر بسر. آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر. میں نے ایک دو ملک میں نہیں، کئی ملکوں میں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ یہ تنظیم کیا کیا کام مسلک کا کر رہی ہے. تو بس دل سے یہ دعا نکلی کہ اے اللہ اس تنظیم کو نظر بد سے بچا. الحمدللہ عز و جل، تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی وطن عزیز پاکستان سمیت دنیا بھر میں دینی خدمات سر انجام دے رہی ہے، اور ہر شعبے کی کارکردگی الحمدللہ عزوجل مثالی ہے. انہی شعبہ جات میں ایک شعبہ بنام مجلس خصوصی اسلامی بھائی بھی ہے، جو شب و روز گونگے بہرے اور نابینا اسلامی بھائیوں میں مدنی کام کرنے میں مصروف عمل ہے. مثلا پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہونے والے قفل مدینہ کورس، جس میں ذمہ داران کو اشاروں کی زبان سکھائی جاتی ہے، اور نابینا اسلامی بھائیوں میں مدنی کام کرنے کا طریقہ. پھر ہفتہ وار اجتماع شروع ہوتا ہے، جس میں ان گونگے بہرے اور نابینا اسلامی بھائیوں کے حلقے لگائے جاتے ہیں. اجتماع میں ہونے والے سنت و بھرے بیانات کی اشاروں میں ترجمانی ہوتی ہے، جس سے ان کے دلوں میں عشق رسول اور خوف آخرت پیدا ہوتا ہے. دعوت اسلامی کے تربیت یافتہ مبلغین قفل مدینہ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے بیانات کی جب اشاروں میں ترجمانی کرتے ہیں، تو شرکاء اجتماع جذبات سے بے قابو ہو کر اپنے اپنے انداز میں کچھ اس طرح اظہار کرتے ہیں. دعوت اسلامی کی میرے لیے بڑا خوبصورت لمحہ تھا. ہم ان بچوں کو کتنا بھی پڑھا لینا، کتنا بھی سمجھا لینا، میں اپنی زندگی کا واقعہ بیان کرتا ہوں. میں نے کبھی کسی گونگے بچے کو گناہ پر روتے نہیں دیکھا. دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا. میں نے جب ان گونگے بچوں کو روتے دیکھا ہے نا، تو مجھے احساس ہوا کہ ادھر کہیں کمی رہ گئی، ادھر کمی رہ گئی. تو کبھی بیان میں ایسے گم ہو جاتے ہیں جیسے وقت رک گیا ہو، دل کی دھڑکنیں تیز ہو جاتی ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ گونگے بہرے اسلامی بھائی پلک جھپکنا ہی بھول گئے، اور پھر ان کی آنکھوں میں رکا ہوا طوفان تمام بند توڑ کر امٹ پڑتا ہے. جب اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کی اصلاح کا جذبہ ملتا ہے، تو پھر باندھ کر رکھتے سفر بن جاتے ہیں راہ خدا عز و جل کے مسافر، جس سے ان کی زندگیوں میں مدنی انقلاب برپا ہوتا ہے، اور پھر ملتی ہے نوید کچھ اس طرح. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ آج جو قوت گویائی اور قوت سماج سے محروم ہمارے گونگے بہروں کے خصوصی اسلامی بھائیوں کے اجتماع میں جو اسلامی شریک ہوئے، ان میں ایک گونگا بہرا ایسا بھی تھا جو غیر مسلم تھا. آج الحمدللہ اس اجتماع سے متاثر ہو کر اس نے کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لیا.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ان میں نیکی کی دعوت بھی ہو رہی ہے، گونگے بہرے اسلامی بھائیوں میں غیر مسلم بھی مسلمان ہو رہے ہیں، یہ ہے دعوت اسلامی، وہ شعبہ، وہ اسلامی بھائی جنہیں بظاہر گھر والے بھی دور کر دیتے ہیں، الحمدللہ دعوت اسلامی انہیں بھی سینے لگاتی ہے اور ان تک بھی نیکی کی دعوت پہنچاتی ہے. اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کے تمام شعبہ جات کو ترقیاں عطا فرمائے، اسی طرح برکتیں نصیب فرمائے. وقت ہوا ہے ہمارے سلسلے میں کچھ کال شامل کرنے کا، آئیے آپ کی کچھ کال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ریاض پٹیل لیسٹر سے بول رہا ہوں. الحمدللہ ذہنی آزمائش چل رہا ہے سلسلہ، اور ہم اس سے برکتیں لے رہے ہیں اور کافی معلومات ہم سیکھ رہے ہیں اس سے. میری یہ ریکویسٹ تھی کہ ذہنی آزمائش میں جو کوشچن آنسر ہوتے ہیں تو اگر اس کا انگلش سب ٹائٹل بھی ہو جائے، نیچے ڈسپلے کیا جائے، کیونکہ یہاں پر بچے عموماً اردو نہیں جانتے، وہ انگلش ہی سمجھتے ہیں. تو اگر نیچے انگلش سب ٹائٹل کے اندر اگر کوشچن آنسر دکھائے جائے تو ان کو بھی انٹرسٹ بڑھے گا اور وہ بھی پھر اندر سے کافی کچھ انشاءاللہ سیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری معلومات کے مطابق جو پچھلے سلسلے ہوئے تھے اور جب وہ ریپیٹ چلائے گئے تو شاید ان میں سے کچھ کا سب ٹائٹل کیا گیا تھا. ہم نیت کرتے ہیں انشاءاللہ کہ کیونکہ لائیو تو یہ پاسبل نہیں ہوتا، جب یہ دوبارہ کچھ مہینوں کے بعد اس کو ہم ریپیٹ کریں گے تو انگلش ناظرین کے لیے ہم انشاءاللہ اس کو انگلش سب ٹائٹل بھی انشاءاللہ کریں گے. اگلی کال دے دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقبال احمد آبان. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ دعوت اسلامی میں شامل ہونے کا کیا طریقہ ہے؟ جزاکم اللہ والخیر. دعوت اسلامی میں آپ شامل ہو چکے ہیں جب آپ نے ہماری طرف قدم بڑھا دیا ہے، کال بھی کر لی ہے. ہماری کوئی فیس نہیں ہے، کوئی ممبرشپ فارم نہیں ہے. آپ دنیا میں جہاں کہیں ہیں ہمارے اسلامی بھائیوں سے رابطہ کر لیجیے. اگر آپ کو قریب پتہ نہیں اسلامی بھائی کہاں ہیں، اسکرین پر آپ ایک ای میل ایڈریس دیکھیں گے، overseas@dawatislami.net. آپ اس پر ای میل کر دیجیے، انشاءاللہ ہم آپ کا رابطہ اسلامی بھائیوں سے کروا دیں گے. جہاں دعوت اسلامی والے نظر آئیں آپ ان کے قریب ہو جائیں، اجتماعات میں شرکت کریں انشاءاللہ اور مدری کام میں شامل ہو جائیں. دعوت اسلامی تمام مسلمانوں کی ہے الحمدللہ. اگلی کال دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمانا تاریخ خانے والد شہر سے بات کر رہا ہوں. مدینہ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت ہی اچھا ہے اور آج کا مقابلہ بہت ہی اچھا ہے. ویسے تو سارے شعبے اہم ہیں لیکن مجھے سب زیادہ شعبہ مدنی قافل اچھا لگتا ہے، اور میری دعائیں مدنی قافل والوں کے ساتھ ہیں. اللہ عز المدنی قافلے والوں کو کامیاب کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلے ماشاءاللہ آپ کی نیک خواہشات ہیں اور ان کو بھی دعاؤں کی ضرورت بھی لگ رہی ہے. کچھ نمبر یہ پیچھے ہیں. اگلی کال دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماں احمد رضا زمزم نگر حیدرآباد کیا گلے رہے ہو یہاں. ماں مجھے بھی یہ پیغام آیا تھا دعوت اسلامی والوں کے باپا جان کے، خاص طور سے عبد الحبیب بھائی کے مجھے سلام آئے. ذہنی آزمائش ڈاڈو سٹھو سلسلو آئے، ان ذہنی آزمائش سن ذہن کھولے چڈیو آئے. ائی عبد الحبیب بھائی کچھ اور سلسلے میں تے صبح کچھ بدھائی داسے ان جو اسا کے بے صبری سے انتظار آئے. ائی اسا نے دعا ہے تے دعوت اسلامی ہمیشہ تراکی کرن، ائی باپا جان ہمیشہ خوش ہو جانے، ان کے تکلیفن کا دور ہو جان، محفوظ ہو جان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام جی سٹھی کال جو ڈاڈو شکریہ نے تما کے بے صبری نال انتظار آئے. دیکھیں اب کل کیا آپ کو اعلان ملتا ہے، انتظار کیجئے. تھوڑی سی ذہنی آزمائش تو آپ کے ساتھ بھی ہونی چاہیے نا. ایک اور کال دے دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں گجرات سے عمران اتاری عرض کر رہا ہوں. عبد الحبیب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے بہت اچھا ہے، بہت اس علم میں لین حاصل ہو رہا ہے. میری والدہ بھی یہ سلسلہ بہت باقاعدگی سے دیکھ رہی ہے، اور جب والدہ میری کو جواب دیتی ہے سوال کا تو مجھے بڑی خوشی بھی ہوتی ہے، یعنی کہ یہ بہت علم دین حاصل کرنے کا ہے. جزاک اللہ خیرا، میرے لیے بھی بخشش کی دعا کرنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کریم ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. ماؤں کی دعائیں ہیں جو ہم چل رہے ہیں، والدہ سے کہیے گا ہم سب کے لیے بھی دعائیں بے حساب مغفرت فرمائے. ایک اور کال دے دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
میں محمد غازی ضلع ڈیرہ بگٹی بلوچستان لوٹی گیس فیلڈ سے عرض کر رہا ہوں. مجھے سلسلہ ذہنی آزمائش بہت پسند ہے. جو بھی مدنی پول ملتے ہیں ہم انہیں لکھ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ مدنی چینل کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بالکل لکھتے جائیے, بہت زبردست مدنی گلدستہ آپ کے پاس تیار ہو جائے گا. کالز اور بھی بہت ساری ہوں گی لیکن ہمیں سلسلہ بھی آگے لے کے چلنا ہے. آپ کو ایک نیا کام دعوت اسلامی نے پچھلے دنوں شروع کیا ہے, کس طرح وہ مدنی کام ہو رہا ہے, اس کا انداز کیا ہے, ایک نئے طریقے سے آپ کو دکھانے جا رہے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ایک پیارا سا مدنی گلدستہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے, فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. دعوت اسلامی کا شعبہ مدنی چینل جس کو دیکھ کر لاکھوں اسلامی بھائیوں کی اصلاح ہو چکی ہے. ہم سب کو موقع مل رہا ہے مدنی چینل کو گھر گھر پہنچانے کا, ایک نیا کام اور نئے انداز سے. مدنی چینل کی تشہیر کے لیے ہم لگا رہے ہیں بل بورڈز. جی ہاں, سائن بورڈ لگائیں گے باب المدینہ کراچی اور پھر آگے جا کر پاکستان کے مختلف شہروں میں. نیکی کے اس کام میں آپ بھی ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں. ماہانہ ہزاروں روپے سے لے کر لاکھوں روپے کے بل بورڈز ہوا کرتے ہیں. جی ہاں, لوکیشن اور سائز کے حساب سے اس کی قیمت ہوتی ہے. اپنے مرحومین کے اصال ثواب کے لیے اپنی کمپنی کی جانب سے آپ کر سکتے ہیں مدنی مذاکرے کی تشہیر, لاکھوں لوگوں تک اپنا پیغام پہنچانے کا بڑا پیارا ذریعہ. دعوت اسلامی اور مدنی چینل کے تشہیر کے اس کام میں ہمارا ساتھ دیجیے. کیا معلوم آپ کے عطیے سے کوئی مدنی مذاکرہ مدنی چینل دیکھنے والا بن جائے, اس کی اصلاح ہو جائے اور آپ کے لیے ثواب جاریہ کا سبب بن جائے. تو آئیے دعوت اسلامی کے جملہ تشہیری کاموں کے لیے اپنے عطیات ہمیں ان اکاؤنٹ نمبرز میں جلدی جلدی جمع کروائیے. اکاؤنٹ برائے تشہیر, بینک کا نام عسکری اسلامک, اکاؤنٹ ٹائٹل دعوت اسلامی اے ڈی وی, اکاؤنٹ نمبر 09390200001 06, سوئفٹ کوڈ ASCMPKKA, بینک برانچ کورنگی انڈسٹریل ایریا کراچی پاکستان, برانچ کوڈ 09390. آپ کی یہ رقم دعوت اسلامی کی ہر طرح کی تشہیر کے جملہ اخراجات, مثلاً بورڈز کا کرایہ, پینا فلیکس کی چھپائی, لگانے اتارنے کے اخراجات, حفاظت, نیز اس سے متعلقہ دیگر ضروری اخراجات میں استعمال کی جائے گی. رابطہ ADV@dawatislami.net, فون نمبر 03102592192. مدنی چینل کی مدد کرنے والوں کے لیے امیر اہل سنت کی بڑی خوبصورت دعا. مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا, اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا. جی مدنی چینل کے ناظرین, آپ بھی مدد کریں گے, ضرور مدد کیجئے. اسکرین پر آپ کو نمبرز دکھائے جائیں گے. میں چاہتا ہوں وہ پٹی بھی چلا دی جائے جس پر آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں, رابطہ کر سکتے ہیں اور دعوت اسلامی کے مدنی چینل کے اس تشہیری کام میں ہمارا ساتھ دیجئے. کتنی پیاری دعا ہے, آئیے مل کر پڑھتے ہیں. مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا, مدنی چینل کے لیے جو ساتھ دے عطار کا, اس پہ ہو رحمت خدا کی اور کرم سرکار کا. انشاءاللہ رحمت خدا کی بھی ہوگی, کرم سرکار کا بھی ہوگا. جلدی جلدی رابطہ کیجئے مدری چینل والوں سے اور مدری چینل کو گھر گھر پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیجئے. اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا, بڑا ہی دلچسپ سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے فقہی پہیلیاں. جی اس میں دو دو سوال کیے جائیں گے, چار نمبر کا سوال ہوگا. صحیح جواب دینے کی صورت میں آپ چار نمبر حاصل کر لیں گے, اگر غلطی کریں گے تو کچھ نہیں ملے گا. ایک اشارہ مل سکتا ہے جس پر پھر آپ کو دو نمبر دیے جائیں گے. تھوڑا سا یہ ٹوسٹنگ سوال ہوگا, تھوڑا سا مشکل سوال ہوگا, غور کر کے جواب دینا ہے. پہلا سوال کریں گے ہم ہمارے قافلہ مجلس والوں سے. سوال یہ ہے کہ نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا جائز ہے, اس کی کیا صورت ہے؟ نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا جائز ہے, اس کی کیا صورت ہے؟ یاد رہے کہ نارملی تو ہم ثنا پڑھتے ہیں, درود پڑھتے ہیں, میت کے لیے دعا پڑھتے ہیں, یہ کون سی صورت ہے؟
جنازے کی دعا نہ آتی ہو تو اس صورت میں سورۃ الفاتحہ پڑھ سکتے ہیں. نماز جنازہ میں کس نیت کے ساتھ پڑھیں گے؟ دعا کی نیت سے. حمد و ثنا دعا کی نیت سے سورہ فاتحہ پڑھنا جائز ہے؟ جواب درست ہے. چار نمبر حاصل کر لیے ہیں. بتائیے کس دن نفلی روزہ رکھ کر قصدن توڑنے سے بھی اس کی قضا واجب نہیں ہوتی؟ عید اور ایام تشریق کے دن. اگر کوئی عید کو، بکر عید کو ایام تشریق میں نفلی روزہ رکھ لے، یہ وہ دن ہے جس میں روزہ رکھنا ہی جائز نہیں ہے. اب اگر رکھ کر تو قصدن بھی توڑے گا تو اس پر قضا واجب نہیں ہوتی. جواب بالکل درست ہے. چار نمبر حاصل کر لیے ہیں جناب. باری ہے قافلہ مجلس والوں کی. یاد رہے جانور حلال کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے، لیکن اگر بسم اللہ اللہ اکبر کے بغیر جانور ذبح کیا مگر اس کے باوجود اس جانور کا گوشت کھانا حلال ہے، اس کی کیا صورت ہو؟ اگر حلال کرتے وقت، ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا بھول گیا یا زبان بند ہو گئی تو اس صورت میں جانور حلال ہو گیا. بھول کر بسم اللہ اللہ اکبر کے بغیر جانور ذبح کر دیا، اس صورت میں اس جانور کا گوشت کھانا حلال ہے. جواب درست ہے. اللہ اللہ، یہ فقہی پہیلیاں لگتا ہے بڑی آسان ہو گئی ہیں. کل بھی سارے جواب مل گئے، آج بھی اب تک جواب مل رہے ہیں. باری ہے خصوصی اسلامی بھائیوں کی. ویسے تو ہر کمرے میں انسان سو سکتا ہے، بتائیے وہ کون سی صورت ہے کہ چھت پر سونا منع ہے؟ چھت پر سونا کس صورت میں منع ہے؟ چلو بہت سارے اسلامی بھائی پنجاب میں گرمیوں میں چھت پر سوتے ہیں، ذرا یہ صورت بھی سمجھ لیجئے آج. جی جب چھت کی منڈیر نہ ہو، یعنی کمپاؤنڈ وال نہ ہو، تو چھت پر سونا منع ہے. بغیر منڈیر کے چھت پر سونا منع ہے، کہیں سوتے سوتے ہی کوئی چلنے نہ لگ جائے، نیچے نہ گر جائے. جواب بالکل درست ہے. اللہ اللہ اللہ، ساری کی ساری فقہی پہلیوں کے جواب دے دیے ہیں. چار چار یعنی آٹھ آٹھ نمبر حاصل کر لیے ہیں. چلنا ہوگا اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھنا ہوگا کہ اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جی اڑتیس نمبر ہیں مدنی قافلہ والوں کے، خصوصی اسلامی بھائیوں کے چالیس نمبر ہیں. دو نمبر کا فرق ہے، ابھی تک آگے ہیں خصوصی اسلامی بھائی والے. دیکھنا ہے اکیلے سفر میں آگے رہتے ہیں کہ نہیں. اب یہ اکیلے سفر کیسے ہوگا؟ آپ کن کے ساتھ ہوں گے؟ آپ پھر ان کے ساتھ ہو جائیں، ٹھیک ہے نا؟ باقی اسلامی بھائی الگ ہو جائیں گے. مشورہ آپ دونوں کر سکیں گے، باقی آپ کسی اور سے نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اب ہمارے یہ جو مدنی اسلامی بھائی ہیں ان کا ہاتھ پکڑیں، بلکہ میں یہ سعادت حاصل کرتا ہوں. چلے ماشاء اللہ، آ جائیں. اللہ اللہ، برکت عطا فرمائے. آج آپ یہاں آ جائیں، یہ آپ کے درمیان انشاءاللہ فاصل کا کردار ادا کریں گے. ان کو انشاءاللہ اپنے ساتھ کھڑا کریں. اور یہ آپ کی باری پر بیٹا آپ جواب دیں گے، ٹھیک ہے؟ جب میں آپ کو کہوں گا نمبر، ہم آپ کو بتا دیں گے کہ کون کون سے نمبر ہیں. آپ کوئی بھی نمبر جو ہے چوز کر لیں. واقعی بڑا ڈیفیکلٹ ہے یہ سلسلہ کہ اسلامی بھائی جو دیکھ نہیں سکتے انہیں میں بہت چیزیں گائیڈ کرنی پڑیں گی. چلے جناب، باری ہے ہمارے مدنی قافلہ مجلس اور خصوصی اسلامی بھائیوں کی، اور سیگمنٹ ہے، مرحلہ ہے، سفر ہے، مگر اکیلے. جی سفر ہے مگر اکیلے، بارہ نمبر ہوں گے. صحیح جواب دینا ہے، غلطی پر دو نمبر نہیں ملیں گے. اور یاد رہے کہ دو نمبر آپ پیچھے بھی ہیں، تو ذرا سوچ سمجھ کے جواب دینا ہے. مشورے کی بالکل اجازت نہیں ہے. یہاں موجود اسلامی بھائی بھی کفل مدینہ انشاءاللہ، بالکل کوئی اشارہ نہیں، مضبوط کفل مدینہ. غور سے دیکھتے رہیں اور بلند آواز سے کیا کہیں گے؟ چلے جواب، بارہ نمبر دکھائیے. بارہ میں سے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ اگر یہ بارہ نمبر آپ کے سامنے ہو، کوئی کہے کہ مجھے قافلے میں سفر کرنا ہے، بتائیں کتنے دن کا سفر کروں، تو آپ کیا کہیں گے؟ بارہ ماہ. ہاں آپ تو ڈائریکٹ بارہ پہ جاتے ہو نا، کم تو لیتے ہی نہیں ہو. تو آپ بتائیں نمبر کون سا پسند کریں گے؟
نمبر پانچ. پانچ پسند کریں گے جناب. پانچ کے پیچھے بتائیے کون سا سوال چھپا ہوا ہے. جنت کا درخت کس درخت کو کہا گیا ہے؟ نیچی نگاہیں رکھ کر جواب دینے کی کوشش کرنی ہے سب کو. وہ درخت کون سا ہے جس کو جنت کا درخت کہا گیا ہے؟ انجیر کا درخت. آپ نے کہا انجیر کا درخت. جواب غلط ہے. کوئی ہے جو یہاں بتائے؟ جانا قافلے میں پڑے گا. غلط جواب دینے والے تیار ہو جائے قافلہ مجلس والے. آج تو مجھے لگتا ہے پوری قافلہ مجلس کو بھی قافلے میں جانا پڑے گا. چلیں کون سی کتاب دیں گے تحفے میں؟ فیضان صدیقی اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیں کون صحیح جواب دیتا ہے. 500 کتابوں سے ماخوذ. ہائے ہائے ماشاء اللہ. چلیں اب یہ پیچھے سے جواب نہیں آئے, ذرا پیچھے چلتے ہیں. سبحان اللہ. چلیں پیچھے والے تھوڑا آگے آ جائیں. آپ دے زیتون. جلدی سے قافلہ مجلس میں جائیں, اپنا نام لکھا دیں. چلے بھائی قافلہ مجلس والے آ جائیں ان کے پاس. مدنی منا بتائے گا بھائی. چلے ہم مدنی منع کو قافلے میں بھی نہیں بھیج سکتے. کھجور کا درخت. چلے آپ جلدی سے اپنے ابو کو قافلے کے لیے تیار کر لیں. چلے چلے آپ بتائیے. یہ روز انعام لے جاتے ہیں. پیلو کا درخت. جی جناب پیلو کا درخت جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ ان کا مطالعہ اچھا ہے, یہ پہلے بھی انہوں نے انعام حاصل کیا ہے. چلے آگے آگے نمبر. پہلا ہی سوال قافلہ مجلس والوں سے غلطی ہو گئی ہے. اب باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائیوں کی. 2-in-1 اسلامی بھائی بتائیے نمبر پوچھیں ان سے کون سا پسند کریں گے. نمبر دکھائیے اسکرین پر. 12 نمبر انہوں نے کہا ہے. 12 نمبر کے پیچھے بتائیے کون سا سوال موجود ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. یہ آیت سورہ رحمان میں کتنی بار آئی ہے؟ اس کا جواب آپ بھی دے سکتے ہیں, ان سے بھی لے سکتے ہیں. اشارہ شاید آیت کا مشکل ہو جائے گا. اب آپ دیکھیں کیا جواب دیتے ہیں. یہ تو سب کو معلوم ہے کہ یہ سورہ رحمان میں ہے, لیکن کتنی بار یہ آیت آئی ہے؟ سوال مشکل ہو گیا ہے. نہیں جناب یہ نہیں جانتے. دیکھیں یہاں کون جانتا ہے, کتاب کون سی ہے. کہ آگے والے ناراض ہو رہے ہیں, چلے انہی سے پوچھ. چلے آگے والوں کو بھی لگتا ہے قافلے میں جانا ہے. جی صحیح جواب دیں گے تو سود کا, سود اور اس کا علاج. اچھا 27 مرتبہ. ٹھیک ہے 30 دن میں 27 نکالے تو 3 بنتے ہیں, ان کو 3 دن کے قافلے میں بھیج دیں. 3+27 30 دن چلے جائیں تو کیا ہی بات ہے. جواب غلط ہو گیا. یہ بڑے بے چین تھے قافلے میں جانے کے لیے لگتا ہے. چلے آپ 27 میں پارے میں ہے, اس کا مطلب تھوڑی 27 بار آئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی 34 مرتبہ. ٹھیک ہے جلدی سے مدنی قافلے میں تیاری ہو جایا کر لیا. پورا قافلہ لگتا ہے تیار ہو گیا ہے. چلے جناب یہ ٹوپی والے اسلام, یہ آخری جواب ہے. اب جو جواب دے دے تو ٹھیک ہے, ورنہ ہم آگے چلائیں گے سلسلے کو, وقت کافی ہو گیا ہے. 31 مرتبہ. 31 ٹائم جواب درست ہے. آپ تو اب آپ کو ہم نے اشارہ بھی دیا ہے, آپ جلد قافلے کے سفر کی نیت بھی کر لیں. انشاءاللہ اتنے دن سفر کریں گے. انشاءاللہ 3 دن کی نیت کر رہے ہیں. چلے جناب اب باری ہے ہمارے قافلہ مجلس والوں کی. بتائیے جناب نمبر دکھائیے. جی کون سا نمبر پسند کریں گے؟ ایک نمبر. بتائیے ایک نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے. جب کھانا شروع کرتے ہیں تو پہلے دوسرے اور تیسرے لقمے پر کیا پڑھنا چاہیے؟ قافلہ مجلس والے یہ سکھاتے رہتے ہیں عموماً. پہلے پر بسم اللہ الحمدللہ, بسم اللہ الحمدللہ. دوسرے پر الرحمن. تیسرے پر ٹائم ختم ہو گیا ہے. پہلے لقمے پر بسم اللہ, دوسرے پر بسم اللہ الرحمن,
اور تیسرے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر لقمے سے پہلے اس طرح پڑھیں. دو تین میں سے درست دیے ہیں، کیا ایک نمبر دیں گے ان کو ہم؟ مجلس کیا کہتی ہے؟ جی بسم اللہ ٹھیک کہا، الرحمن کہا، حالانکہ بسم اللہ الرحمن کہنا چاہیے تو نمبر نہیں دیا جائے گا. جی خصوصی اسلامی بھائی، کون سا نمبر پسند کریں گے بتائیے، ان میں سے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ دو نمبر. دو نمبر. دو نمبر کے پیچھے کیا سوال ہے؟ قرآن پاک کے مشہور ناموں میں سے کوئی چار نام بتائیں. قرآن پاک کے مشہور ناموں میں سے کوئی سے بھی چار نام بتائیں. وقت آپ کا ختم ہو رہا ہے. یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ سفر ہے مگر اکیلے میں جواب نہیں دے رہے. قرآن، برہان، فرقان، کتاب، مصحف، نور، ان میں سے کوئی بھی آپ کو چار جواب دینے تھے، جواب غلط ہو گیا ہے. باری ہے ہمارے اب مدنی قافلہ مجلس والوں کی. بتائیے، نمبر دکھائیے اسکرین پر. ماشاءاللہ روزانہ کئی شعبے آ رہے ہیں. چل مدینہ کے سات حروف. سات. سات حروف کی نسبت سے سات کے پیچھے کیا ہے؟ لگتا ہے آسان جواب آ گیا ہے. تسبیح فاطمہ سے کیا مراد ہے؟ تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس سے مراد ہے سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار، اور اللہ اکبر 34 بار. جی 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر، جواب بالکل درست ہے. اب باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائی کی. جی آپ بیٹا، نمبر ہم آپ کو بتاتے ہیں کون کون سے باقی ہیں، ذرا اسکرین پر دکھائیے، ان کو ہمیں بتانا پڑے گا. 3, 4, 6, 8, 9, 10, 11. 11 نمبر. 11 نمبر میں بتائیے کیا سوال موجود ہے. بڑا انٹرسٹنگ کوسچن. وہ کون سے صحابی ہیں جن کا نام قرآن پاک میں آیا ہے؟ زید بن حارثہ رضی اللہ. حضرت زید بن حارثہ، جواب بالکل درست ہے. واٹ اے میموری، کیا حافظہ ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جواب جب بھی دیتے ہیں درست دیتے ہیں، سبحان اللہ. اب باری ہے ہمارے مدنی قافلہ مجلس والوں کی. نمبر دکھائے جائیں اسکرین پر. دو نمبر کے فرق ہے صرف. جی قافلہ والوں، کون سا نمبر پسند کریں گے؟ نمبر چار. نمبر چار. چار کے پیچھے سوال بتائیے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزندوں کے نام بتائیں. حضرت قاسم. ٹھیک ہے. ابراہیم. ٹھیک ہے، ذرا زور سے بولیں گے آپ. حضرت قاسم اور ابراہیم. ایک نام اور بتانا ہے، سیکنڈ سات باقی ہیں. بعض چیزیں یاد ہوتی ہیں جو ذہن سے نکل جاتی ہیں. حضرت عبداللہ تیسرے فرزند تھے. ایک نمبر ہم آپ کو دے پائیں گے؟ تین میں سے دو آپ نے صحیح جواب دیے ہیں. خصوصی اسلامی بھائیوں کی باری ہے، نمبر دکھائیں اسکرین پر. 3, 6, 8, 9, 10. کیا اشارہ کر رہے ہیں؟ آٹھ. کس طرح اشارہ کرتے ہیں آٹھ کا، ذرا دکھائیں. جی آٹھ کا اشارہ کیا ہے، آٹھ نمبر بنا دیا. بتائیے بھائی آٹھ کا اشارہ، آٹھ کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ وہ کون سا دن ہے جس کو بروز قیامت دلہن کی طرح اٹھایا جائے گا؟ ان سے آپ سوال کریں. ٹھیک ہے پوچھیں. یا تو یہ دیں گے یا آپ دیں گے. جی جمعۃ المبارک. آپ کا کہنا ہے جمعۃ المبارک، اور یہ جواب بالکل درست ہے. چلیں باری ہے ہمارے مکتبۃ المدینہ والوں کی، قافلہ والوں کی. آج مکتبہ بڑا یاد آ رہا ہے، مکتبے والوں نے کتابیں بانٹ بانٹ کے اپنا بنا دیا لگتا ہے. چلیں جناب قافلہ والے. 3, 6, 9, 10. 3. 3.
بتائیے تین کے پیچھے سوال کیا ہے. جنتی عورتوں میں سب سے افضل عورتیں کون ہیں؟ حضرت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مزید چار میں سے دو صحیح بتائیں آپ. حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک نام مزید صحیح بتا دیں. حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی بی مریم اور حضرت آسیہ، یہ چار وہ عورتیں ہیں، عظیم خواتین ہیں جو جنتی عورتوں میں سب سے افضل ہیں. جواب درست ہے. اب باری ہے ہمارے خصوصی اسلامی بھائی کی. جی جناب. 6 9 10 ایک نمبر کا فرق. 10 نمبر. 10 نمبر. بڑا ہی تاریخی واقعہ. اگر آپ نے غرائب القرآن، عجائب القرآن پڑھا ہے تو جواب دے دیں گے. من و سلویٰ کس میدان میں اترا تھا؟ اس میدان کا نام بتائیے. قرآنی واقعہ ہے. اس میدان کو ہم نے مدنی چینل پر بھی دکھایا ہے. سیکنڈز جا رہے ہیں. میدان تیا میں منو سلویٰ اترا تھا. جواب غلط ہو گیا ہے. ناظرین پھر کل والی سچویشن پر ہم پہنچ گئے ہیں. دو سوال باقی ہیں اور ایک نمبر کا فرق ہے. آنے والا سوال اس مقابلے کا شاید فیصلہ کر سکتا ہے. باری ہے مکتبۃ ہمارے مجلس مدنی قافلہ والوں کی، پھر اس کے بعد خصوصی اسلامی بھائی کی. بتائیے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ کچھ پڑھ بھی رہے ہیں، کیا فیل ہو رہا ہے آپ کو؟ کاندھوں پر بوجھ ہے، ایک نمبر سے پیچھے ہیں. اگر آپ نے جواب غلط دے دیا تو پھر مقابلہ شاید ختم ہو جائے گا. آپ کا صحیح جواب دینے پر پھر ہمارے خصوصی اسلامی بھائی کی باری آ جانی ہے. بتائیے کون سا نمبر پسند کریں گے؟ خواجہ شریف کے چھٹی کی نسبت سے 6. خواجہ شریف کی چھٹی کی نسبت سے 6. مجھے اجمیر شریف سے میسج بھی آیا ہے، مگر وہ میسج یہ آیا ہے کہ آج ہماری دعائیں خصوصی اسلامی بھائیوں کے ساتھ ہیں. آپ نے خواجہ صاحب کی نسبت آپ نے بھی لے لی ہے. اب چلیں، خواجہ صاحب تو سب کے ہیں نا، غریبوں کے لیے غریب نواز ہیں. بتائیے جناب 6 نمبر کے پیچھے کون سا سوال ہے؟ روٹی کون سے ہاتھ میں پکڑ کر کون سے ہاتھ سے توڑی جائے، سنت ادا ہو جائے گی. آسان سوال آ گیا ہے. خواجہ صاحب کی لگتا ہے نگاہ کرم ہو گئی ہے، غلطی مت کرنا. روٹی الٹے ہاتھ میں پکڑ کر اور سیدھے ہاتھ سے توڑنا سنت مبارک ہے. روٹی الٹے ہاتھ میں پکڑ کر سیدھے ہاتھ سے توڑیے کہ یہ سنت ہے، اور جواب بالکل درست ہے. اللہ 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 اللہ. اب ہمارے خصوصی اسلامی بھائی، اب تک میرا خیال انہوں نے غلطی نہیں کی ہے، اور اب بھی ان کی مجلس ان سے یہی چاہے گی کہ یہ غلطی نہ کریں. اگر انہوں نے غلطی کی تو مجلس مدنی قافلہ آگے بڑھ جائے گی. اور آج ہمارے خصوصی اسلامی بھائی، مدنی اسلامی بھائی نے جواب دے دیا تو ان کی مجلس آگے جائے گی. اللہ اللہ اللہ. ایک اور دلچسپ مقابلہ آخری سوال کے جواب پر. اللہ اللہ اللہ. نمبر ہم نہیں پوچھ سکتے آپ سے، آپ کون سا پسند کریں گے؟ جو آخری نمبر ہے آپ کو اسی پر جواب دینا ہوگا. بتائیے سوال کیا ہے؟ 9 نمبر ہے. سوال ہے، اسلام سے پہلے اہل عرب یوم جمعہ کو کیا کہا کرتے تھے؟ یوم جمعہ کو اہل عرب اسلام سے پہلے کیا کہا کرتے تھے؟ تھوڑا سا مشکل ہے مگر ہمارے رسالے میں موجود ہے. سیکنڈز چل رہے ہیں. ٹائم آپ کا ختم ہو گیا ہے. کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ اس طرح مقابلہ اس طرف چلا جائے گا. ہائے ہائے ہائے. آئے میرے پاس آئیں، میرے پاس آئیں. صاحب نے پوچھا تھا کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. یہی الحمدللہ، شکر الحمدللہ پڑھ رہے ہیں. آئیے آئیے آئیے.
کہ اللہ کا ہر حال میں شکر ہے. بہت بہت میں آج بہت زیادہ میں آج یہ کہنے والا تھا کہ ہمارے سلسلے میں ایک نیا مدنی کمپیوٹر ہمیں مل گیا ہے. ایک مدنی کمپیوٹر ہمیں ذہنی آزمائش سیزن 3 میں ملے تھے. آج شاندار انہوں نے جوابات دیے. آخری سوال پر ہو جاتی ہے انسان سے غلطی, کوئی بات نہیں, یہ گھبرائیں نہ, ایک اور موقع ملنا ہے. اور اب تک پیچھے رہ جانے والی مجلسوں میں میں سب سے اسٹرانگ جس کو دیکھ رہا ہوں یہ ہمارے خصوصی اسلامی بھائی ہیں. مجھے لگتا ہے یہ پھر واپس آ جائیں گے کیونکہ سب کو ایک موقع ملنا ہے. اب جو جواب تھا وہ یوم عروبہ ہے جو جمعہ کے دن کو کہا جاتا ہے, اور آپ نے ضرور سنا ہوگا. کیا خیال ہے؟ یہ فیضان جمعہ میں رسالے میں موجود ہے, ہم نے بیانات میں کیے ہیں, درس دیتے ہیں, لیکن بعض اوقات آخری وقت میں سوال ذہن میں نہیں آتا. لیکن بریلینٹ مقابلہ, شاندار تیاری ان تینوں اسلامی بھائیوں کے لیے. زور سے کہیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک اور آپ کو برکتیں دے. آپ آئیے یہاں پر اپنے ساتھ, اپنی مجلس کے ساتھ. مجلس آگے آ جائے, مکتبۃ المدنی قافلہ والے ادھر آ جاؤ بھائی. آپ تو آج مجھے بار بار بھول جاتے ہیں آپ کا نام. چلیں ماشاءاللہ, ہمیں تو یاد رکھیں. چلیں انشاءاللہ قافلہ والے تو آج شکرانے میں پتہ نہیں سب کو ہی قافلے میں سفر کرا دیں یہاں والوں کو. بہرحال آئیے ذرا اسکور بورڈ آخر میں دیکھتے ہیں. پینتالیس نمبر آخری سوال پر پورا سفر میں یہ پیچھے رہے تھے یاد رہے, اور سفر ہے مگر اکیلے کے آخری سوال پر جا کر. کیا کمال مقابلہ, ذہنی آزمائش اسی کا نام ہے کہ آخری سوال پر جا کر معاملہ پلٹا اور جناب یہ قافلہ مجلس والے نمبر لے گئے. لیکن مجھے بڑی امید ہے اس مجلس سے یہ پھر آئیں گے اور مضبوط طریقے سے آئیں گے کیونکہ دیر از اے چانس فار دیم. آئیے دیکھتے ہیں کل مقابلہ کس کا کن کے ساتھ ہے. المدینۃ العلمیہ کا مقابلہ ہوگا نعت خواں اسلامی بھائیوں سے. جن کا کام ہی کتابوں کے درمیان رہنا ہے, علم کو ترویج دینا ہے, نعت خوانوں سے نعتیں بھی سنیں گے, سوالات بھی کریں گے. ایک کہاوت سنی ہے, اب آیا ہے اونٹ پہاڑ کے نیچے, تو یہ نہیں کہنا چاہیے. لیکن کل دیکھتے ہیں کہ نعت خواں اسلامی بھائی اور المدینۃ العلمیہ والوں کا مقابلہ کیسے ہوتا ہے. بہرحال بڑا دلچسپ ہوگا. اب تک کا میں کل تک یہ کہتا رہا تھا کہ کل کا مقابلہ ہمارے شو اس سیزن 5 کا سب سے دلچسپ اور کلوز اینڈ تھا, مگر آج والا اس سے بھی زیادہ کلوز ہو گیا کہ سوال نے یہاں سے وہاں کر دیا مقابلے کو, آخری سوال نے. اب دیکھیں گے کل کیسے ہوتا ہے مقابلہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب کریم آج ہم نے جو کچھ سنا اسے یاد رکھنے, اس پر عمل کرنے, اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سلسلے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو رب کریم اپنے کرم سے ہمیں معاف فرمائے. اس انہی نیتوں کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے. یاد رہے کل ایک خصوصی اعلان ہے, وہ اعلان کیا ہے, ہمارے اس سلسلے کا ایک نیا موڑ ہے, وہ آپ کو کل بتائیں گے. صلوا علی الحبیب. ماشاء اللہ مبارک. السلام علیکم. ملے آپس میں ملیں انشاء اللہ. السلام علیکم. بہت زبردست تیاری تھی, کوئی بات نہیں. السلام علیکم. ماشاء اللہ.